صاحبكم وما غوى. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وسلم. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله جناب حضرات محترم مکرم حاضرین سامعین، عزیز القدر آج کی مجلس گیارہویں شریف کے حوالے سے اور معراج النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خوبصورت عنوان سے انعقاد پذیر ہے. اللہ کی بارگاہ میں منتظر ہیں کہ اللہ کریم ہم یہ سب کی حاضری اپنی بارگاہ مقدسہ میں قبول فرمائے اور آپ کی مجلس سے پورا ہمیں فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان شاء اللہ تعالیٰ جیسا کہ مجھے خبر پہنچی ہے 7:15 تک ان شاء اللہ ہمارے مہمان ہماری مسجد میں دروازہ گر ہوں گے. خوبصورت خطیب ہیں، اچھے خطیب ہیں، امید ہے 7:30 سے 7:15 تک لوگوں کی بھی آمد ہوگی اور کچھ ہمارا مجلس کا محفل کا سلسلہ کچھ بہتر انداز میں نظر آئے. تو گزشتہ محافل کی طرح یہ محفل بھی انشاءاللہ ہمارا ایک تبلیغی سلسلے کی ایک کڑی ہے، جس میں انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کو، آپ حضرات کو انشاءاللہ حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام و مرتبہ اور حضرات اولیاء اعظم اولیاء کرام کے مقام اور شان کے بارے میں انشاءاللہ آگاہ کریں گے. تو اللہ رب العزت یہ چند گھنٹوں کی حاضری اپنی بارگاہ میں مقبول فرمائے. ان تمام حضرات کے لیے خصوصی دعا ہے جو گیارہویں شریف کی محفل میں دامِ دل میں قدم سکھ میں حصہ لیتے ہیں، آتے ہیں اس کو مجلس میں آ کر دین کا باعث بنتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اس سلسلے کو آگے چلانے میں معاون و مددگار ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کو آباد فرمائے. معراج مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے آقا مولا جناب سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین رحمت للعالمین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ علیہ وصحبہ وبارک وسلم کا وہ معجزہ ہے تو اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کو عطا فرمایا کہ اس کی مثل پہلے انبیاء میں سے کسی میں نظر نہیں آتی. اللہ رب العزت نے معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفہ صرف اپنے محبوب کو ہی عطا فرمایا، اپنے محبوب کو ہی خاص فرمایا ہے کہ اپنی خاص جناب میں بلایا ہے اور اپنے پاس بلا کے اپنے محبوب کو ان جلووں سے سرفراز فرمایا ہے کہ جس کا ذہن تصور ہی نہیں کر سکتا.
تو انشاءاللہ پچھلے محافل کی طرح بچے بھی اس میں کچھ حصہ لیں گے. تو سب سے پہلے ہم آج کی اس مجلس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کریں گے. اس کے بعد انشاءاللہ یہ کے بعد دیگرے کچھ اور بچے انشاءاللہ نعت میں حصہ لیں گے. تو جیسے ہی کچھ افراد ہماری کمیونٹی کے حضرات نمازی ہماری مسجد میں پہنچیں گے تو انشاءاللہ اس کے فوراً بعد باقاعدہ طور پہ مجلس کے دوسرے حصے کا آغاز کر دیا جائے گا. تو سب سے پہلے میں دعوت تلاوت دیتا ہوں, تلاوت کے لیے دعوت دیتا ہوں محترم بھائی ادریس صاحب کے چھوٹے بچے فرحان احمد, عزیزم فرحان احمد, دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اللہ کے پاک کلام کی تلاوت. لنگر پیش کیا جائے گا. تو یہ مختصر سا خاکہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے آج کی محفل کا پیش کیا ہے. اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج کا ذکر قرآن پاک میں دو جگہ پہ فرمایا ہے. تیسرے مقام پہ اللہ رب العزت نے اپنی رؤیت کا ذکر فرمایا, یعنی وہ آیت جس سے رؤیت باری تعالیٰ کا ثبوت ہے کہ اللہ رب العزت نے اس دنیا میں اس زندگی میں صرف ایک ہی شخصیت ایسی ہے جن کو اپنے دیدار سے مشرف فرمایا ہے, جنہوں نے اپنی آنکھ سے اللہ رب العزت کا دیدار کیا ہے, اور وہ ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی اور بلال محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. سو اللہ سبحانہ و تعالیٰ with his naked eyes when he was blessed with this beautiful journey, نائٹ جرنی جس کال معراج النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, جو اٹ واز ٹیکن پلیس آن 27th آف رجب المرجب. دس منتھ از کالڈ رجب شریف. کین یو سے رجب؟ رجب, یا دس از اسلامک منتھ رجب. سو آفٹر رجب دیر ول بی شعبان, اینڈ آفٹر شعبان دیر ول بی رمضان المبارک. دیز تھری منتھس آر ویری بیسٹ منتھ ان حدیث پاک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم mentioned in احادیث طیبہ, and رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم supplicated to Allah سبحانہ وتعالی, asked Allah سبحانہ وتعالی for placing, showing barakah, special barakah during these months.
on the Ummah of Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So we receive every day, every night, every moment in Rajab al-Murajjab, in Shaban al-Muazzam, in Ramadan al-Mubarak, the special favor, the special rahmah, the mercy and the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, so isi Mubarak mahine mein, aaj hum masjid mein maujood hain. Alhamdulillah, we are here, we are present in masjid to receive the special mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, we will learn about Meraj al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. What is the definition of Meraj al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam? And the whole story of Meraj al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. And inshallah, during these all stories and the verses and the ayat-e-muqaddasa, we will learn and we will know the dignity and the shan of our beloved Prophet Janabe Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, ye cheez, inshallah, aaj hum apni is majlis mein seekhenge. To ab main Naat ke liye daawat deta hoon Muhammad Salim ko ke wo aaye aur bargah-e risalat mein aap sallallahu alaihi wasallam mein hadiye aqeedat pesh kare. Durood shi padhiye sallallahu alaihi wa sallam ya Rasoolullah.
بہت خوبصورت ویری بیوٹیفل ماشاء اللہ محمد صالح نے جو کی سراہانی پیش کی ہے اللہ تعالیٰ ان بچوں کے دلوں کو عشق مصطفیٰ سے منور فرمائے اور رسول کی سراہانی کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان بچوں کو اس معاشرے کے ہر شر سے محفوظ آمین بجاہ نبی علی بچوں کی تربیت جو ہے وہ بہت ضروری ہے بالخصوص ایسی سوسائٹی میں اور ایسے ماحول ایٹموسفیئر میں جہاں ہر طرف برائی ہی برائی آنکھیں کھولیں تو کوئی بری چیز نظر آئے اگر سماعت کانوں سے کوئی بات ٹکرائے تو وہ بھی کوئی غیر شریف وہ کوئی میوزک ہو اور انسان چلے تو ہر طرف اس کو پوسٹر نظر آئیں ہر طرف اس کو پکچرز نظر آئیں اور پورا ماحول اس کو برائی کی طرف دعوت دینے والا ہو تو ایسے ماحول میں بچوں کی تربیت ان کی طرف خصوصی توجہ اور ان کا پورا خیال کرنا ان کو ٹائم دینا میں یہ کہا کرتا ہوں کہ والدین کا اپنا کردار جو ہے وہ بچوں کی تربیت پر بہت اثر رکھتا ہے ایک باپ اگر خود نمازی ہے تو یقین اس کا اس کی اولاد اس کو دیکھ کر خود بخود ہی نمازی ہو جائے ایک والد جو ہے وہ اگر اپنے بچوں کے سامنے شرم و حیا کا پیکر ہوتا ہے اور ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کر ٹیلی ویژن کے جو چینلز ہیں اور پروگرامز جو ہیں جب وہ سلیکٹ کرتا ہے جی ریموٹ کے ذریعے سے کسی پروگرام کو آن کرتا ہے تو یہ چیز بھی بچوں پر بہت اثر رکھتی ہے کہ بچے اس بات کو نوٹ کرتے ہیں کہ ہمارے باپ کا انٹرسٹ کیا ہے وہ کیا دیکھنا چاہتا ہے اگر ماں باپ جو ہیں وہ جو ہے وہ ایسے ڈرامے دیکھیں اور ایسی فلمیں دیکھیں جس میں سراسر بے حیائی اور بے شرمی ہو اور غیر شرعی چیزیں سامنے ہو رہی ہوں اور وہ ان کو دیکھتا چلا جا رہا ہو تو بچے اس سے بہت کچھ پک کرتے ہیں بچے اس سے بہت برا اثر لیتے ہیں لیکن ایک باپ وہ جو بچوں کے سامنے اپنا انٹرسٹ جو ہے وہ نیک پیش کرے اور ان کے سامنے پاکیزہ چیز اپنے عمل سے پیش کرے تو یہ چیز یہ جو ہم گفتگو میں تقریریں کرتے ہیں پانچ پانچ گھنٹے دس دس گھنٹے ان تقریروں سے وہ ایک لمحہ زیادہ بھاری ہوتا ہے جو ایک باپ اپنی اولاد کے سامنے اپنے عمل سے پیش کرتا ہے آپ کا عمل آپ کی اولاد پر بہت اثر رکھتا ہے آپ کا اٹھنا بیٹھنا آپ کا لباس پہننا آپ کا بولنا آپ کا دیکھنا آپ کا سننا آپ کا معاملہ کرنا جب آپ اپنی اولاد کے سامنے جو ہے وہ ان چیزوں میں بہت محتاط رہتے ہیں تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں یہ بات جو ہے آپ کے بچوں کی تربیت پر بہت اچھا اثر ڈالے گی اور آپ کے بچے نیکی کی طرف دوڑیں گے آپ کے بچے جو ہے وہ برائی سے متنفر ہوں گے اور بچوں کو خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ یہ چیز اچھی ہے اور یہ اچھی نہیں تو لہٰذا ہم سب نے ایسا نہیں کہ مسجدیں ہیں مدرسے ہیں ان کی ایک اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کو تعلیم و تربیت دینے میں ان کا بھی ایک فرض ہے کہ ان کو بھی دینی چاہیے لیکن اس سے پہلا فرض ماں باپ کا ہے کہ بچوں کو گھر کے اندر کیونکہ بچے گھروں میں زیادہ وقت گزارتے ہیں پھر جب سکول لگتے ہیں تو سکول میں زیادہ وقت گزارتے ہیں ایک بات بہت اہم ہے بچے اگر سکول میں سات آٹھ گھنٹے گزار کے آئیں تو پھر ماں باپ ان کو ایک گھنٹہ بھی نہ دے سکیں اس اثر کو اتارنے کے لیے جو اثر انہوں نے سات آٹھ گھنٹے میں وہاں سے لیا ہے اس کو اتارنے اور دھونے کے لیے ماں باپ ایک گھنٹہ بھی نہ لگا سکیں تو پھر یقیناً بچوں نے اس طرف ہی جانا ہے جس طرف ان کو وہاں دعوت دی جاتی ہے اور جو کچھ سکھایا جاتا ہے کسی مسلمان کے لیے یہ بہت چیزیں اہم ہیں جن کا معاملہ کچھ اور ہے ان کے معاملات کچھ اور ہیں جن کے ادیان دین کچھ اور کہتے ہیں جنہوں نے اپنے ادیان میں دین کے اندر ریلیجن میں چینجنگ کر دی ہے اب تبدیلی کر دی ہے اپنی مرضی سے دین بنا لیے ہیں تو یا جن کا دین کوئی ہے ہی نہیں یا جن کا دین ہے تو وہ فالس قسم کا ہے کہ اس کی کوئی اصل نہیں ہے تو ان کا معاملہ تو اور ہے ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے ہم مسلمانوں کا تعلق اللہ اس کے رسول سے ہے وی ہیو ریلیشن ٹو اللہ سبحانہ و تعالی اینڈ ہز بیلوڈ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ وی ہیو ٹو سیو دس ریلیشن which is the connection which is with Allah subhanahu wa ta'ala and his beloved prophet Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And how can we say
When we perform daily five prayers, when we come in masjid, and when we attend these majalis, these mahafil, when we listen to the khutbas and speeches of ulama e haqqa, ahlu sunnah wal jamaah, inshallah, these things will have effect on our character. हमारी तवज्जो को हमारी अटेंशन को मूव करने के लिए ये चीज़ें बहुत असर रखती हैं. ये भी साथ होनी चाहिए, घरों का माहौल पकीदा होना चाहिए. फिर एक बात और घर के अंदर शामिल करनी चाहिए घर की रूटीन में कि अगर ज़्यादा नहीं तो कम से कम बच्चे जब बेड में जाएं तो उस वक्त माँ बाप, अगर बाप मौजूद नहीं तो माँ की ये ड्यूटी होनी चाहिए कि अपने बच्चों को वो सोने की दुआ याद करवाएँ. क्योंकि बच्चों की जुबान पर जब सोने से पहले अल्लाह का नाम आएगा, उसके महबूब मुकर्रम अलैहिस्सलाम का नाम आएगा, तो यकीन उनकी नींद पाकीजा होगी. नींद पाकीजा होगी यानी बच्चे उस हालत में जबकि वो सो जाएंगे, शैतान फिर उस उन पर कोई अपना वार नहीं कर सकता. तो ये बच्चों की तरबियत के अंदाज हैं जो शरीयत ने हमें दिए हैं. अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक नसीब फरमाए. तो आज की ये महफिल भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि ये ग्यारहवीं शरीफ की महफिल इसीलिए ही इनेकाद पजीर की जाती है और इसका इनेकाद होता है कि इसमें उलमा को बुलाया जाए और आपको ज़्यादा से ज़्यादा दीन के हवाले से आगाही दिलाई जाए, आपके बच्चों को कुछ ना कुछ सिखाया जाए. अल्लाह ताला हमें अपने बच्चों की तरबियत करने की तौफीक नसीब फरमाए. एक बात और बहुत आम है, मैं इंशाल्लाह में अर्ज़ करता हूँ. अब मैं नात के लिए दावत दूंगा जनाब मोहतरम भाई जैन साहब के बेटे मोमिन को और मुईज़ को. अजीज़म मोमिन एंड अजीज़म मुईज़ दोनों आए और हुजूर की बारगाह में ये अपनी हक के पूर्व में चावल शुरू शी करिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम.
اور ان کو دین دنیا کی نعمتیں نصیب فرمائے. حافظ اسی وقار بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہونے کے بعد روتا ہے. آپ نے کبھی نوٹ کی یہ بات؟ کبھی اگر آپ کو موقع ایسا میسر آیا ہو, اتفاق ہوا ہو کہ بچے کی پیدائش کے وقت آپ قریب ہوں, تو بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو روتا ہے, تو اس کے رونے کی وجہ یہ ہوتی ہے حدیث پاک کے مطابق کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو شیطان اس کو اپنی انگلی چبوتا ہے, انگلی چبوتا ہے شیطان اس کو اپنی انگلی مارتا ہے. شیطان اس کو کیا کرتا ہے جی؟ انگلی مارتا ہے, یعنی شر کے ساتھ اس کو ٹچ کرتا ہے, برائی کے ساتھ, with badness, برائی کے ساتھ بچے کو کیا کرتا ہے, ٹچ کرتا ہے, تو بچہ روتا ہے, اس کو تکلیف ہوتی ہے. اور اس کے ٹچ کرنے کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ یہ ہوتی ہے کہ تو دنیا میں آ رہا ہے, آ گیا ہے, اب یاد رکھنا میں تیرا دشمن ہوں. یعنی بچے کی پیدائش کے وقت شیطان اس بچے کو اس وقت آ کے بتاتا ہے کہ تو دنیا میں آ گیا, تیرا سب سے بڑا دشمن میں ہوں. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ شیطان کا شر جو ہے وہ کہاں تک جاتا ہے. اور پھر یہ سلسلہ ساری زندگی جاری رہتا ہے, ساری زندگی جاری رہتا ہے کہ شیطان جو ہے وہ سب سے ڈالتا ہے. شیطان کے بارے میں حدیث پاک کے مطابق کہ ان شیطان یجری مجرا الدم, کہ شیطان انسانی جسم میں ایسے دوڑتا ہے جیسے خون دوڑتا ہے, یعنی اس طرح ساتھ جڑا رہتا ہے انسان کے, اس طرح شیطان ساتھ جو ہے وہ انسان کے ساتھ جڑا رہتا ہے ساری زندگی. اچھا انسان جب اس کی موت آئے, موت کے وقت میں بھی نہیں چھوڑتا. روایات ہے اس حضور میں کہ روح کے قبض ہونے کے وقت میں بھی آ کے وسوسے ڈالتا ہے اور اسلام سے اور ایمان سے پھیرنے کی کوشش کرتا ہے, اس وقت بھی اس کے وسوسے نہیں جاتے, اس وقت بھی اس کا شر نہیں جاتا. تو شیطان کا خطرہ انسان کے ساتھ ساری زندگی لگا, اور اس سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے. جو بندہ اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے, اللہ رب العزت اس کو اپنے دامن رحمت میں چھپا لیتا ہے, شیطان کا کوئی وسوسہ اس پر اثر نہ ہوتا. ایک بات, اور دوسری یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی مخلوق میں اپنے ایسے پیارے بندے پیدا کیے ہیں کہ اگر ان بندوں کی صحبت میں بھی کوئی بیٹھ جائے تو شیطان کا وار پھر بھی اثر نہیں. وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, کہ سب کو میں گمراہ کروں گا لیکن تیرے مخلص بندے جو ہوں گے ان پر میرا داؤ نہیں چلے گا, ان کا میں نقصان نہیں کر سکتا. پھر پتہ چلا اللہ کے جو بندے ہوتے ہیں ان پر شیطان کا اثر نہیں چلتا, تو جن پر شیطان کا داؤ اور شیطان کا شر نہیں چلتا اگر ان کے ساتھ انسان بیٹھ جائے تو جو بیٹھنے والا ان کی صحبت میں بیٹھنے والا ہوتا ہے اس پر بھی شیطان کا کوئی اثر نہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ جو فرینڈ شپ ہے, یہ جو ریلیشن ہے, یہ انسانی زندگی میں بہت اہم ہے. ریلیشن جو ہے یعنی فرینڈ شپ جو ہے, یہ دس از ویری امپورٹنٹ ان آور لائف, ہماری زندگیوں میں اس کی بڑی اہمیت ہے کہ ہمارا کس کے ساتھ کیا رشتہ ہے, ہم کس کے ساتھ, ہماری دوستی کس کے ساتھ ہے, ہمارا اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ ہے. اور حدیث پاک میں اس کو یوں کہا گیا, مثال دی گئی باقاعدہ کہ وہ لوہار کی بھٹی جو ہوتی ہے نا, اس کے پاس اگر کوئی جا کے بیٹھ جائے نا تو کوئی نہ کوئی چنگاری اڑ کے اس کے کپڑوں پہ پڑ جاتی ہے اور وہاں سے سوراخ کر, حالانکہ وہ بے شک جتنے بھی کپڑے اپنے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ سمیٹ کے بیٹھے پھر بھی کوئی نہ کوئی چنگاری اڑ کے اس کے اوپر پڑ جائے. اور نیکوں کی صحبت کی مثال یوں دی گئی, یہ تو صحبت الاشرار ہے, شریر لوگوں کی صحبت ایسے ہے جیسے لوہار کی بھٹی. شریروں کے پاس جا کے بیٹھ جاؤ گے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جناب حضرت علامہ مولانا غلام فرید عثمانی صاحب استقبال فرمائیں.
صحبت الاشرار اس کی مثال یہ ہے کہ جیسے لوہار کی بیٹی اگر کوئی وہاں چلا جائے جتنا بھی اپنے آپ کو سمیٹے پھر بھی کوئی نہ کوئی چنگاری اڑ کے اس کے اوپر پڑ جائے اسی طرح برے آدمی کی صحبت میں بیٹھنے والا اگرچہ اس کی گفتگو نہ سنے پھر بھی اس کی نحوست ضرور چڑھتی ہے یعنی اس شریر کی نحوست اس ریلیشن اور پاس بیٹھنے کی وجہ سے صحبت کی وجہ سے بیٹھنے والے پر ضرور چڑھتی ہے تو جو نیکوں کی صحبت میں بیٹھتا ہے اس کی مثال ایسے دی گئی ہے جیسے کوئی عطار کی دکان پہ چلا جائے جہاں خوشبوئیں بکتی ہیں اور جہاں خوشبوئیں پڑی ہوتی ہیں کوئی شخص وہاں جا کے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائے تو وہ خوشبو نہ بھی لگائے تو اس کے کپڑوں اور بدن سے خوشبو آتی ہے تو یہ مثال ہے کہ نیکوں کی صحبت میں بیٹھنا نیکوں کے ساتھ اپنا تعلق استوار کرنا ان کے پاس چند لمحات گزارنا تو یہ انسان کے کردار پر انسان کے عمل پر انسان کے اعتقاد پر انسان کی روحانیت پر بہت اچھا اثر ڈالتی ہے تو اس لیے ہمیں بھی چاہیے ہم خود بھی اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کریں اور بڑی ہماری چونی قسمت اور بدبختی ہے کہ ہماری دن اور رات محافل جو ہے وہ سیاسی گفتگو پر جو ہے وہ مشتمل ہوتی ہے اور جہاں کہیں بھی ہم جا کے بیٹھتے ہیں کہیں کسی کی غیبت ہو رہی ہوتی ہے اور کسی یا کسی پر بہتان باندھا جا رہا ہوتا ہے ہم اس محفل میں بیٹھ کر مزے لیتے ہیں اور کبھی کسی کی بات کرتے ہیں کبھی کسی کی بات کرتے ہیں کبھی کسی کی بات یہ ہماری محفل رہ گئی لیکن اللہ رب العزت اور اس کے محبوب مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر میں وہ مجلس کتنی عظیم ہے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان شریف کے مطابق کہ جس مجلس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے اللہ کے محبوب کو یاد کیا جاتا ہے یعنی اللہ کے ذکر میں حضور کا ذکر بھی شامل ہے جس مجلس میں رب کو یاد کیا جائے اور جس مجلس میں رب کریم کے محبوب کو یاد کیا جائے اس محفل کے بارے میں حدیث پاک کے مطابق حضور ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے فرشتے آ کر اپنے نورانی پروں سے اس محفل کو گھیر رہے ہیں اور اللہ کی طرف سے اس مجلس پر سکینت نازل ہوتی ہے سکینت نازل ہوتی ہے اس مجلس پر جس مجلس میں اللہ اور اس کے محبوب کا ذکر کیا جائے اللہ والوں کا ذکر کیا جائے سبحان اللہ دو چیزیں یاد رکھیں ایک نمبر ایک کہ اللہ کے نبیوں کا ذکر کرنا عبادت ہے اللہ کے نبیوں کا ذکر کرنا کیا ہے عبادت کا درجہ رکھتا ہے اور اللہ کے ولیوں کا ذکر کرنا گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے گناہگار کے گناہ معاف ہوتے ہیں جب وہ اللہ کے ولیوں کا ذکر کرتا ہے یا سنتا ہے اللہ اکبر اور یہ بھی صوفیوں نے فرمایا صوفیوں نے فرمایا کہ اگر کسی کو نیک بندے کی صحبت نہ مل سکے تو کم از کم کتاب میں ان کی باتیں پڑھ لیا کریں تو یہ بھی صحبت کا درجہ رکھتی ہے یعنی کوئی کتاب پڑھ لیا کرے جس میں اللہ کے ولیوں کا ذکر ہو تو فرمایا اگر اس کو صحبت نصیب نہیں ہوئی تو کم از کم ان اوراق کی اور ان باتوں کی صحبت تو نصیب ہو گئی جس کو وہ پڑھ رہا ہے جو اس کے پاس ہو گئی تو اس لیے ہمیں پڑھنے کی طرف اللہ کے ولیوں کے واقعات ان کی زندگی کے احوال پڑھنے کی طرف اپنے آپ کو لانا چاہیے اور اس میں دلچسپی پیدا کرنی چاہیے اپنے بچوں کو بھی کسی مجلس میں چند لمحات کے لیے گھر میں بٹھا کر کوئی نہ کوئی کتاب جو ہے اس کے دو ورق ان کو سنانے چاہیے کہ ان عظیم لوگوں کا کردار سنانا چاہیے کہ کس طرح وہ ان کا عمل تھا زندگی کا ان کا اٹھنا بیٹھنا کیسا تھا ان کا معاملہ کرنا کیسے تھا تو یہ چیزیں اگر ہم اپنی زندگی میں لے آئیں یقیناً ہمارے بچوں کی بہت اچھی تربیت ہو سکتی ہے اور ان کی اچھی تربیت کرنے میں یہ بہت کارآمد چیزیں ثابت ہو سکتی ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کی توفیق نصیب فرمائے ہماری مجلس میں جناب قبلہ محترم محسن اہل سنہ جناب حضرت علامہ قبلہ غلام کریم عثمانی صاحب مقدس العالی دعوت کی حضور المقدسیہ آپ تشریف فرما ہوئے ہیں آپ کی صدارت میں آج ہی یہ مجلس جاری و ساری رہے گی ہم ان کی آمد بابوں کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید مرحبا اہلا وسہلا پیش کرتے ہیں آپ ایک لمبا عرصہ پاکستان میں رہے
اور پاکستان سے بہت برکتیں لے کر آپ تشریف لائے ہیں اور اس پاکیزہ ماحول سے آپ تشریف لائے ہیں ابھی ابھی تشریف لائے ہیں تو زیادہ دن نہیں ہوئے تو آپ نے بڑی کرم نوازی فرمائی کہ تھکاوٹ کے باوجود معاملات کے باوجود آپ نے وقت نکالا ہے اللہ کریم آپ کا آنا ہم سب کے لیے مبارک فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و عافیت تندرستی نصیب فرمائے اور تا دیر آپ کا سایہ شفقت اہل سنہ والجماعت بالخصوص نیوکاسل کی عوام پر اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ جو ہے وہ دراز فرمائے گرامی قدر حضرات علماء کرام کا وجود یہ ایسا باعث برکت ہوتا ہے اللہ کے نیک بندوں کا وجود ایسا برکت ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس وجود کی برکت سے کتنی ساری مصیبتوں سے مسلم کمیونٹی کو محفوظ ہوا کہ وہ بندے موجود ہیں ہماری کمیونٹی میں وہ نیک لوگ موجود ہیں ہماری کمیونٹی میں وہ علماء موجود ہیں پاکیزہ علماء موجود ہیں اللہ تعالیٰ ان کے وجود کی برکت سے ہماری پوری کمیونٹی کو برکتیں اور نعمتیں عطا ہوں کتنے ساری مصیبتوں سے محفوظ ہو ورنہ ہمارے جو کرتوت ہیں وہ تو ایسے ہیں کہ پتہ نہیں ابھی ہی آسمان گرے گا ابھی آسمان گرے گا اتنی اتنی بڑی باتیں کہہ جاتے ہیں کہ ڈر لگتا ہے کہ کہیں چھت نہ گر جائے یہ اتنی بڑی بڑی باتیں ہم کر جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے میں انہیں ایک بار دعا کی اللہ تعالیٰ سانو سارے ہدایت عطا فرمائے ایک بابا جی میرے ناراض ہو گئے کہتے جی تھی سانو بیٹھ آ کے سمجھ رہے سارے واسطے ہدایت کی دعا کر سارے واسطے کوئی اور دعا کرو میں کیا کرما لے ہو اے نماز نہیں پڑھتے ہو سورہ فاتحہ دے اندر رب کو ہدایت نہیں ہو مگدے ہر نماز میں ہدایت مگدے اوتھے مگدے پے ہو تے اے کہ اسی تہاڈے واسطے منگیا تے ترجمے دا پتہ ہونے تے شاید یہ بھی بات ہے کہ ترجمہ نہیں ہوندا ساری زندگی نماز پڑھتے ہوئے کہ یہ پتہ نہیں لگیا کہ نماز اسی کہندے کی نہ ہوے یعنی رب کریم نال کیڑیاں گلاں کر رہے ہیں ساری زندگی نہیں پتہ ساری پتہ اللہ اور ہماری حالت اتنی پست ہو چکی ہے اتنے نیچے جا چکے ہیں کہ ہمیں سبحانک اللہم و بحمدی کا ایک ہی سیدھی نہیں آتی لیکن گل گڈی اچھی اسی کر جاتے ہیں اتنی بڑی ساری گل کر سنوں شرم ہی کوئی نہیں ਇਹਨੇ ਤੋਂ ਇਹ ਨਾ ਕੋਈ ਫਤਵਾ ਕੱਢ ਲਿਆ ਕਿ ਕਾਰੀ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਪਾਸੇ ਲੈ ਗਏ ਮਤਲਬ ਹੈ ਵੀ ਕੁਛ ਬਾਤਾਂ ਐਸੀ ਹੈ ਜੋ ਹਮਾਰੀ ਤਵੱਜੋ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਬੜੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਮੇਂ ਹਿਦਾਇਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਅਹਲੇ ਇਲਮ ਕੀ ਕਦਰ ਕੀਆ ਕਰੇ ਅਹਲੇ ਇਲਮ ਕੀ ਕਦਰ ਕਰਨੇ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਕੋ ਬਹੁਤ ਬਰਕਤੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏਗਾ ਬਲਕਿ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਜੋ ਹੈ ਇਹ ਇਸ ਸੇ ਯੇ ਵੀ تاثر ہرگز نہ لینا کہ کوئی اساں اپنے شعبے کی گل ہی صرف اپنی گل کر رہے ہیں اپنی ذات کی بات نہیں ہے دین دین ہے دین دین ہے جس کا تعلق دین سے ہے وہ بھی بلند ہے جس جس کا تعلق دین سے ہے وہ بلند ہے تو جنہوں نے زندگی لگا کے علم دین پڑھا ہے یقیناً ان کے درجے بلند ہیں اللہ نے ان کو مقام دیا ہے تو علم دین دیا ہے ان کو چن لیا ہے علم دین کے علماء کرام کا احترام عزت یہ بہت ضروری بلکہ فرض ہے حضور نے ارشاد فرمایا اکرم العلماء فانہم ورثۃ الانبیاء فرمایا علماء کی عزت کیا کرو کیونکہ علماء نبیوں کے وارث ہیں نبیوں کے وارث ہیں تو نبی جو ہیں وہ اپنے بعد کوئی دراہم اور دنانیر نہیں چھوڑتے مال و دولت نہیں چھوڑتے وہ علم چھوڑتے ہیں تو علماء ان کے وارث ہوتے ہیں ان کے علم کے وارث ہوتے ہیں تو اس لیے جس معاشرے میں علماء کی قدر کی جاتی ہے وہ معاشرہ دن بدن ترقی کی طرف گامزن ہوتا ہے اس کی جزا اللہ رب العزت عطا فرمائے اور جب اللہ کے بندوں کی جو ہے وہ ہتک کی جائے اور ان کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کیا جائے جس سے دین کی ہتک لازم آئے اور دین کے بارے میں جو ہے وہ یعنی یہ ثابت ہو کہ یہ بندہ دین کو بہت ہلکا سمجھتا ہے تو ایسا بندہ تو اسلام سے ہی خارج ہو جاتا ہے دین کو ہلکا سمجھے جو دین کو ہلکا سمجھے ابھی حسامی یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے اصول فقہ میں اس میں اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے
کہ کوئی شخص سنت چھوڑے نا سنت موقع چھوڑ دے تو وہ یعنی جان بوجھ کے چھوڑ دے تو گناہ گار ہے لیکن اگر وہ یہ سمجھے کہ نکلے کفر کفر نہ باشد یہ مسئلہ سن لے گا بہت عام مسئلہ ہے اگر کوئی شخص سنت کے بارے میں یہ سمجھے کہ سنت تو ہلکی سی چیز ہے معاذ اللہ یہ ہلکی سی چیز ہے کوئی ضروری نہیں تو انہوں نے لکھا وہ بندہ کافر ہو جاتا ہے تو یہ دیکھیں کتنی ایک باریک سی بات ہے تو ہمیں ان چیزوں کا علم نہیں ہے ہمیں ہونا چاہیے اور ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے اللہ تعالیٰ ہمیں خود اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو اسلامی کے لیے ایجوکیٹ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین بجاہ نبی امین اب میں دعوت نعت دیتا ہوں ہمارے جناب محترم بھائی سجاد صاحب کے بیٹے عباس حسین کہ وہ آئیں اور حضور کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کریں رہے میں
لیکن خود کے سامنے آ جانا اور اپنا
مکھڑا دکھا دینا اور اپنا حسن جو ہے وہ آشکار کر دینا، یہ ان دو نعمتوں سے بھی بڑی نعمت ہے. یعنی اللہ نے دیکھیں حسن و جمال صرف اسی کے سامنے ہی کھولا جاتا ہے جو دوستی میں اور تعلق میں سب سے آگے، سب سے آگے ہو، حسن اسی پر ہی کھولے جاتے ہیں. تو گویا اللہ رب العزت نے اپنے محبوب مکرم علیہ السلام کو اپنے رویت کے لیے منتخب کر کے اللہ نے اپنے محبوب کے ساتھ دوستی کو بھی ثابت کر دیا اور کلام کرنے کو بھی ثابت کر دیا. کہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تو صرف دوستی کی تھی اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ صرف باتیں کی تھیں، اور اپنے محبوب کے ساتھ دوستی بھی کی، باتیں بھی کی، اور اپنا آپ کھول کے بھی دکھا دیا. اور یہ درجہ اور کمال اللہ نے صرف اپنے محبوب کو ہی عطا کیا. اور معراج میں اللہ نے کیا کیا دکھایا اور جتنی بلندی اور عظمت اپنے محبوب کو عطا فرمائی، انشاءاللہ اس کا تذکرہ تو علماء کریں گے، لیکن آپ ایک بات ذہن میں بٹھا لیں کہ جہاں تک انسان کی سوچ نہیں پہنچ سکتی اللہ نے اتنا بڑا مقام اپنے محبوب کو عطا فرمایا. انسان کی سوچ نہیں پہنچ سکتی، جس بلندی تک انسانی سوچ نہیں جا سکتی اللہ رب العزت نے ایسی بلندی اپنے محبوب کو عطا فرمائی. کہہ دو نا سکتا میں دعوت نعت پیش کرتا ہوں جناب محترم حاجی محمد صادق صاحب، آپ تشریف لائیں، بار کہے اس عالی پاس سمجھیا کی پیش کریں، اور انشاءاللہ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہمارے مطلوبہ نعت خان آ گئے تو پھر نعت کی دعوت دیں گے، ورنہ میں انشاءاللہ خطاب کے لیے حضرت علامہ کی طرف انشاءاللہ بڑھوں گا. محبت کے ساتھ کیوں دعا، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد، دین دینی کائی زر زر دور دے کوہ دور دے بیخ دے نصیبہ والے جلوے دور دے. اللہم صلی علی سیدنا محمد، ہو ہی جائے
والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله
أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبه سيدنا سلام فريا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله حمد و صلاه کے بعد واجب الاحترام حاضرین و سامعین آپ کے اس عظیم الشان مرکز میں اللہ کے عظیم الشان گھر میں ہمیشہ کی طرح آپ سب نے بڑی محبتوں کے ساتھ حضور آقا نامدار مدنی تاجدار خاتم النبیین والمرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے جشن معراج کے حوالے سے جو کہ اس ماہ مقدس کی چاند کے اعتبار سے 27ویں رات کو اللہ نے آپ کو ایک عظیم الشان مرتبہ اور عزت عطا فرمائی اپنے دیدار کی صورت میں جس کو معراج النبی یا معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دیا جاتا ہے اس حوالے سے یہ عظیم الشان پروگرام ترتیب دیا گیا جس میں خصوصی خطاب کے لیے آج کے دور کے عظیم خطیب اور عالم دین اور بزرگان دین کی اولاد حضرت صاحبزادہ والا شان بے مثال خطیب حضرت علامہ صاحبزادہ پیر محمد عمران عبدالی صاحب برمنگم سے تشریف لا چکے ہیں مہمان خصوصی کی حیثیت سے اور ان کی آمد سے پہلے مخلصی فی اللہ حضرت مفتی عالم اسلام استاذ العلماء حضرت قبلا قاری محمد سعید احمد صاحب مجددی دامت برکات القدسیہ نے مجھے حکم ارشاد فرمایا تو میں چند ایک معروضات اپنے عقل و شعور کے مطابق گوش گزار کرنے کی کوشش کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حبیب علیہ السلام و السلام کی بے پایا محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق و اعمال اور آپ کی سنت و کیا اللہ کریم بے مثال فیضان نصیب فرمائے حضرات محترم دنیا کا یہ شیوا ہے کہ جب کسی کے خاندان پر یا کسی کے قبیلے پر یا کسی کے علاقے پر اللہ تعالیٰ کا کوئی خاص انعام ہوا ہو تو وہ اس کا چرچا کرتا ہے
اور لوگوں کو بتاتا ہے کہ مجھ پر اللہ نے یہ کرم کیا ہے، مجھ کو اللہ نے یہ انعام عطا فرمایا ہے۔ تو یہ اعلان سن کر محبت والے جو اس شخص سے یا اس علاقے سے محبت رکھتے ہیں وہ سارے اس پر خوش ہوتے ہیں، اور اللہ کا شکر ادا کرنے کے ساتھ مبارکباد پیش کرتے ہیں اور برکات حاصل کرتے ہیں۔ اسی طرح وہ مومنین مومنات جو اللہ تعالی کی عطا سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں سے سرشار ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و عظمت کر کے اور سن کے خوش ہوتے ہیں، جب وہ ایسے مواقع آتے ہیں کہ جب حضور علیہ السلام کی آمد کا وقت ہو تب بھی، جب حضور علیہ السلام کا عرش اعظم کی طرف سفر ہو تب بھی، اور ہر اعتبار سے جب بھی انہیں کوئی بہانہ مل جائے، وقت مل جائے، تو وہ اکٹھے ہو کر اللہ تعالی کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اس نعمت عظمیٰ کا ذکر کرتے ہیں، تاکہ اس عظیم الشان واقعے کے اندر اور معجزے کے اندر جو برکات ہیں، جو فضائل ہیں، جو مناقب ہیں، ان کا فیضان اپنے سینوں میں سمیٹ لیا جائے اور اپنی دنیا اور آخرت کی بہتری کا سامان کیا جائے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے اس کائنات میں یہ شان اور عظمت عطا فرمائی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے بعد جنت میں تمام مومنین مومنات کو اللہ کا دیدار نصیب ہوگا، ایسے جیسے آسمان پر چاند ظاہر ہوتا ہے، تمام مومنین مومنات جنتی رسول اللہ کے غلام جب جنت میں پہنچیں گے تو وہاں پہنچ کر بھی ان کو چین نہیں آئے گا، ایسے محسوس ہوگا جیسے کوئی خاص نعمت ابھی ہم نے حاصل نہیں کی۔ پھر وہ عرض کریں گے، اے مولا پاک، ہم دنیا میں سنتے تھے کہ تو اپنا دیدار کرائے گا جنتیوں کو، آج ذرا اپنا مکھڑا دکھا کہ تیری خاطر ہم نے کیا کچھ نہ کیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کھڑے ہو کر استقبال فرمائیں۔ دور سے مہمان تشریف لائے ہیں، عظیم ہمارے عالم دین ہیں اور نوجوان بچوں کی بڑی خوبصورت تربیت فرما رہے ہیں، اور عظیم عالم دین کی اولاد ہیں، تو آپ تشریف لائے حضرت قبلہ پیر عمران عبدالی صاحب، ویلکم، مرحبا قاری صاحب کی طرف سے۔ میں اس وقت اسٹیج پہ کھڑا ہوں، میں ہی ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور سرزمین نیوکاسل پہ تشریف لائے اور ایک عظیم علمی گہوارہ میں تشریف لائے، انشاءاللہ یہاں وہ فیضان دے کر بھی جائیں گے اور لے کر بھی جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ حضرات محترم، میں عرض کر رہا تھا کہ جنتیوں کو پھر اللہ تعالی ان کی منشا اور خواہش کے مطابق، ایسے جیسے آسمان پر چاند طلوع ہوتا ہے، اللہ کریم اپنے جلوے ظاہر فرمائے گا اور ایک لمحے کے لیے جنتی دے کر اللہ کے حسن میں کھو جائیں گے، اور پھر نہ جانے کب تک وہ اسی نشے سے مخمور رہیں گے اور اللہ کے انوار میں وہ گم رہیں گے، فنا ہو جائیں گے، اور پھر بہت دیر کے بعد پھر ان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی، تو گویا جنت میں سب مومنین مومنات کو اللہ کا دیدار نصیب ہوگا۔ لیکن حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ شان اور مقام ہے کہ اس دنیا کے اندر اللہ تعالی نے جس طرح آپ کو بے مثل و بے مثال بنا کر بھیجا ہے، بے مثل و بے مثال بنا کر اس دنیا میں آپ کو یہ عزت اور مقام عطا فرمائی ہے، اسی طرح اللہ تعالی نے آپ کی وہ بے مثل شان ظاہر کرنے کے لیے وہ دیدار جو مرنے کے بعد جنتیوں کو، مومنین مومنات کو نصیب ہونا ہے، نبیوں رسولوں کو
اللہ نے اپنے حبیب کا شان ظاہر کرنے کے لیے دنیا میں ہی اپنے حبیب کو اپنا دیدار نصیب فرمایا تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ وہ نبی ہے، یہ وہ شان اور عزت والا نبی اور رسول ہے جو میرا مجتبی اور میرا مصطفیٰ ہے، جو مرتبے اور عزتیں تمہیں اس دنیا کی فنائیت کے بعد نصیب ہونی ہیں وہ آج ہی میں اپنے حبیب کو عطا فرما رہا ہوں۔ اسی لیے تو اللہ پاک جل مجدہ نے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ شان عطا فرمائی، جیسا کہ مجھ سے پہلے حضرت استاد العلماء فرما رہے تھے کہ اللہ تعالی نے اپنی ذات کا دیدار حضور نبی کریم علیہ السلام کو نصیب فرمایا، اور ہمارا عقیدہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج سر کی آنکھوں سے اپنے رب کا دیدار کیا، سر کی آنکھوں سے اپنے رب کا دیدار کیا۔ ویسے تو 34 سے زیادہ مرتبہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے معراج نصیب فرمائی، لیکن باقی سب خواب تھے۔ ایک جس کا ذکر قرآن میں ہے، یہ جسم اور روح کے ساتھ زندہ و تابندہ جلوے آپ نے اپنی نگاہ کرم سے دیکھے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اتنی عظیم الشان عزت عطا فرمائی کیونکہ اس سے پہلے کسی نبی نے بھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں دعویٰ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے، ہر کوئی کلمہ پڑھاتا ہے لا الہ الا اللہ۔ لیکن آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے یہ شان عطا فرمائی، آپ نے فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ، سب کہیے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے اور اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا سچا رسول ہوں۔ تو گواہی کون دے سکتا ہے؟ جس نے اپنی آنکھوں سے وقوع دیکھا ہو۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ، تو اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کا دیدار نبی کریم کو نصیب فرما دیا، اور پھر آپ نے یہ دعویٰ فرمایا، اور پھر آپ کے توسل سے اللہ نے آپ کی امت کو یہ شان عطا فرمایا۔ دیکھو آج دنیا میں یہ اصول ہے کہ دنیا میں کوئی شخص ضرورت سے زیادہ بڑی بات کرے تو لوگ کہتے ہیں ایسی بڑھ مار رہا ہے، بڑے لگاتا ہے۔ جیسے کئی لوگوں کو بڑھ مارنے کی عادت ہوتی ہے، نہ وہ مسجد دیکھتے ہیں، نہ کوئی بزرگان دین دیکھتے ہیں، نہ علماء حقا کی عزت و وقار کا انہیں خیال ہوتا ہے، بڑھ مار دیتے ہیں۔ یاد رکھو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو اخلاق سکھائے ہیں، اخلاق گفتگو اور انداز تخاطب کا بھی طریقہ حضور علیہ السلام نے سکھایا ہے۔ اس لیے کسی امتی کو کسی ایسی ہستی کی بے ادبی کرنے کا اختیار نہیں ہے کہ جس کو اللہ نے عزت کے مقام پر بٹھایا ہو کوئی اٹھ کر اس کی توہین کرے، بے ادبی کرے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات دنیا میں ہی ایسے عمل کی سزا دیتا ہے، اس لیے ایسی باتوں سے بچنا چاہیے۔ تو بڑھ مارنے کی بات ہو رہی تھی، لوگ بڑی بڑی باتیں کر دیتے ہیں، لیکن آج بھی کوئی گیا گزرا مسلمان بھی پڑھے نا اشہد اللہ الہ الا اللہ کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ ایک ہے، تو ہر کوئی اس پر اعتبار کرتا ہے، کوئی اس کو نہیں کہتا کہ تو یہ کیا کہہ رہا ہے، تو کیسے گواہی دے سکتا ہے، تو تو پیغمبر سا ہے۔ لیکن ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مقدس سے نکلے ہوئے وہ کلمات ہیں جو آپ نے اللہ کے دیدار کے بعد اپنی امت کو تعلیم فرمائے ہیں۔ یہ جیسا بھی ہے پر
کلمات مصطفیٰ کریم کی زبان مقدس سے نکلے، لہذا آپ کی گواہی کی بدولت امتی بھی معتبر ہو گیا، امتی بھی معتبر ہو گیا۔ اس لیے آقا کریم علیہ السلام کی سنت اختیار کرو، آپ کی محبت اختیار کرو، آپ کے ساتھ اپنے رشتے کو، اپنی روحانیت کو جتنا مضبوط کریں گے اسی قدر اللہ تعالی جل مجدہ کا قرب نصیب ہوگا۔ جی آج نے ان کی بنا آج مدد مانگوں سے، یعنی آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اختیار کر، آج ان کا اخلاق اپنا، آج ان کی اتباع اختیار کر، آج ان سے اپنی محبتوں کا اظہار کر، آج ان کی خاطر قربانیاں پیش کر، چونکہ جب آج ان کا قرب اختیار کرے گا تو پھر اللہ تعالی اس وفاداری کا صلہ قبر و حشر میں عطا فرمائے گا۔ اعلی حضرت بریلوی فرماتے ہیں آج نے ان کی بنا آج مدد مانگوں سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر تو مان گیا۔ جب سورج سامنے آ جائے پھر تو ہر کوئی مانتا ہے کہ سورج آ گیا، لیکن جب سورج کے طلوع ہونے کا وقت ہو، چاہے وہ چھپا ہوا بھی ہو، تب بھی اہل عقل مانتے ہیں کہ سورج طلوع ہے۔ گو آج تم ان کے انوار اور تجلیات سے محروم ہو اپنے گناہوں کی وجہ سے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کی نظر کرم ہماری طرف نہیں ہے، آج بھی وہ اپنے امتیوں پر نظر کرم فرما رہے ہیں۔ اس لیے اللہ کے حضور یہ دعا کریں گے، جو میں نے آیت مقدسہ پڑھی اس کا ترجمہ، تفسیر اور یہ سارا سلسلہ، کیونکہ جو مہمان خصوصی ہمارے موجود ہیں تو انشاءاللہ وہی اس پر گفتگو فرمائیں گے۔ میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں، بالخصوص قبلہ قاری صاحب کا۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں زیادہ تر خاموش زندگی گزارتا ہوں، کیونکہ مجھ میں اتنی ہمت اور طاقت نہیں ہے، لیکن ہمارے قاری صاحب بہت دین کی خدمت کر رہے ہیں، بہت زیادہ آگے بڑھ کر، اپنی ہمت سے بھی زیادہ، یہ استطاعت سے بھی زیادہ بڑھ کر اپنا آرام سکون دین کی خدمت کے لیے پیش کیا ہوا ہے۔ آپ سب ان کی عزت کا خیال رکھا، چونکہ جب ایک عالم دین پورے اخلاص سے کام کر رہا ہوتا ہے تو اس کو جب لا یعنی قسم کی گفتگو سننی پڑ جائے اس کی توجہ بڑھ جاتی ہے اور پھر کام پر اثر پڑتا ہے، اور انشاءاللہ آج نہیں تو پھر اور 5 سال بعد آپ مانیں گے اس بات کو کہ علماء کا وجود اس زمین پر اللہ کی نعمت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ علامہ غلام خلیل عثمانی صاحب دامت خزون قدسیہ نے دعاؤں سے نوازا، اللہ آپ کی دعاؤں کو ہمارے حق میں مقبول فرمائے۔ میری جانب سے آپ نے حضرت علامہ قبلہ حسن زیادہ والا شان پیر محمد عمران عبداری صاحب کو میری طرف سے ویلکم پیش کیا ہے، اور میں اپنی طرف سے بھی آپ کو مرحبا ویلکم پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا یہاں تشریف لانا ہمارے ہم سب کے لیے، بالخصوص ہمارے بچوں کے لیے بہت مفید فرمائے، اس پر آپ آمین کہیں۔ ہماری مسجد میں ماشاءاللہ مجھے یہ چیزیں دیکھ کر بہت خوشی ہوتی ہے، ہمارے نوجوان ساتھی ان کو دیکھ کر ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے، جو ہماری مسجد میں جب آپ فروز ہوتے ہیں یگسٹر ہمارے سامنے موجود ہیں تو ان میں بڑے خوبصورت چہرے بھی موجود ہیں، اور میں للہ ان سے پیار کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے۔ جب بھی وہ مجھے ملتے ہیں تو مجھے انتہائی مسرت ہوتی ہے، تو تشریف فرما ہے۔
تو دائیں بائیں بزرگ بھی تشریف فرما ہے، جناب محترم قبلہ صوفی عبد الجبار صاحب تشریف لائے، علالت کے باوجود ہم آپ کو بھی مرحبا پیش کرتے ہیں۔ ہیٹن سے جناب محترم جناب میاں صدیق ساجد صاحب آپ تشریف لائے ہیں، ان کو بھی ہم مرحبا پیش کرتے ہیں، اور بہت سارے ساتھی دور و نزدیک سے تشریف فرما ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کا آنا مقبول فرمائے۔ ابھی نماز مغرب کا ٹائم ہو رہا ہے، تو اذان ہوگی، نماز کے بعد انشاءاللہ فوراً جناب محترم بابا مسعود صاحب کی ایک نعت ہوگی، اور اس کے بعد ہمارے مہمان جو ثنا خان ہیں، مجھے اشارہ دیا گیا ہے نام کا، ابھی میں انشاءاللہ پوچھ لوں گا، تو ان کی نعت ہوگی، اور اس کے فوراً بعد حضرت کا خطاب شروع ہوگا، اور انشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے اور آپ محسوس کریں گے کہ آج آپ حضرات نے بہت خوبصورت شخصیت، جو چہرے سے بھی خوبصورت ہے، عمل سے بھی خوبصورت ہے، اور گفتگو سنیں گے تو اور محبت بڑھے گی انشاءاللہ۔ میں نے ان کو ایک بار ادھر ہیٹن مسجد میں سنا ہے، تو میں اس وقت سے ان کو یاد کر رہا ہوں۔ لوگوں کے اپنے اپنے خیالات ہوتے ہیں، لیکن میں اس بات کو زیادہ ترجیح دیتا ہوں کہ یہ ہمارے جوان ساتھی جو ہیں، نوجوان ساتھی، یہ ہماری آنے والی جو نسل، جو برٹش بورن نسل ہے، تو ہمارے جو بچے ہیں، جو ہمارے ینگسٹر ہیں، ان کے لیے کتنی مفید ہے، بہت مفید ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، نظر بد سے محفوظ فرمائے۔ تو ابھی سب تشریف ہیں، اذان پڑھ لیں، تو نماز کے بعد انشاءاللہ کیا پروگرام پیش کیا۔ Oh,
محبوب
شناخان مصطفی لالا کے کاشرا سید صحت وہ احمد پیارا بتلاؤ
کہ انسانی گمان عقل وہاں تک پہنچ نہیں سکتی، اس کی رسائی نہیں ہو سکتی، اتنا بڑا اللہ رب العزت کا درجہ و شان اپنے محبوب کو بالفعل عطا فرمائے، بالفعل عطا فرمائے۔ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب بشریت کی معراج تھی تو کیا اس وقت حضور نور نہیں تھے؟ یعنی مسجد حرام سے مسجد ایسا تھا کہ بشریت کی معراج ہے، تو آپ کی بشریت کی یہ معراج ہے، تو کیا اس وقت حضور نور نہیں تھے یا مظہر نہیں تھے؟ تو جب وہ مسجد اقصا سے لے کر سدرۃ المنتہا تک معراج ہوئی تو یہ آپ کی نورانیت کی معراج تھی، تو کیا اس وقت حضور بشر اور مظہر نہ تھے؟ تو جب آپ کی مظہریت کی معراج ہوئی تو کیا اس وقت حضور بشر اور نور نہ تھے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے۔ تو دیکھیں میں آپ کے سامنے اس وقت بول رہا ہوں لیکن میں ہنس بھی سکتا ہوں، رو بھی سکتا ہوں، یعنی رونے اور ہنسنے کی صلاحیت صرف میرے اندر موجود ہے بالقوا، لیکن بالفعل میں آپ سے بات کر رہا ہوں، میری بات سمجھے؟ اس کو کہتے ہیں بالفعل، جو کام میں آ رہی ہو بالفعل ہے، جو اندر چھپی ہوئی ہو وہ بالقوا ہے۔ جب حضور کی بشریت کی معراج ہوئی تو اس وقت بشریت بالفعل تھی، نورانیت اور مظہریت بالقوا آپ میں موجود تھی۔ جب نورانیت کی معراج ہوئی تو نورانیت بالفعل تھی، بشریت اور مظہریت بالقوا موجود تھی۔ اور جب مظہریت کی معراج ہوئی تو اس وقت حضور کی بشریت اور نورانیت بالقوا آپ میں موجود تھی۔ گویا ہر دور میں اور ان تینوں اجزاء میں حضور کی بشریت، نورانیت، مظہریت تینوں ساتھ ساتھ تھے۔ تو آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، انسان سوچ نہیں سکتا کہ اتنا بڑا کمال، اتنی بڑی شان اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کی معراج کی رات میں ظاہر فرمائی۔ تو اسی کمال کو انشاءاللہ اپنے انداز میں جناب محترم قبلہ صاحبزادہ والا شان حضرت علامہ پیر محمد عمران عطاری صاحب دامت علوم القدسیہ بیان فرمائیں گے۔ میں ضابطۂ خطاب دیتا ہوں، آپ تشریف لائیں اور اپنے عظیم خیالات سے ہمارے خالی دامن معمور فرمائیں۔ آپ کی آمد سے پہلے نعرہ، اور نعرہ آپ کی شخصیت کے مطابق ہونا چاہیے تاکہ معلوم ہو سکے کہ آپ واقعی سننے کے لیے بیٹھے ہیں۔ نعرہ تکبیر، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔
مجھے پیارے فون پر حضرت قبلہ غلام عثمانی صاحب نے آج کی اس محفل پاک کے لیے حکم دیا، تو میں نے وعدہ کیا اور الحمدللہ وعدے کے مطابق حاضر ہوا.
ठीक है, इस्लामिक सेंटर में तुम्हें आता रहता हूँ। कुछ अरसा कबल हजरत किबला मुफ्ती सईद अहमद मुजद्दी साहिब से वहाँ पर मुलाकात हुई, तो उन्होंने आज मोहब्बत का इजहार फरमाया। अल्लाह ताला उनकी इस मोहब्बत को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। मेराजी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से आज की महफिल जो है वो इनेकात पज़ीर है। बड़ा लंबा सफ़र करके मैं आपके पास आया हूँ। वैसे तो मैं अक्सर जहाँ जाता हूँ जाता ही रहता हूँ, और जब जाता हूँ तो फिर मैं उनसे यही कहता हूँ कि आप मुझे जानते हैं, मैं आपको जानता हूँ, आप मेरे मिजाज से वाकिफ़ हैं, मैं आपके मिजाज से वाकिफ़ हूँ। लेकिन वो जुमला आज यहाँ मैं कह नहीं सकता, क्योंकि आज पहली बार यहाँ आया हूँ। इतनी बात अर्ज करना चाहता हूँ कि तकरीर की नहीं जाती, करवाई जाती है। सुभान अल्लाह। और करवाई कैसे जाती है? जब भी कोई जुमला सुने, जब भी कोई कुरान की आयत सुने, जब भी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसे पाक सुने, आपकी शान सुने, तो मोहब्बत से अपनी जबान से कह दिया करें सुभान अल्लाह। जब बहुत सारी जबानें मिलकर कहेंगी सुभान अल्लाह, तो माहौल में एक हुस्न पैदा होगा, एक निखार आएगा और महफिल जो है वो नूर से भर जाएगा। सुभान अल्लाह। तो मेरी आपसे एक ही डिमांड है कि आप खामोश ना बैठे, सुभान अल्लाह जरूर कहें। मैं उर्दू भी बोलता हूँ, इंग्लिश भी बोलता हूँ, पंजाबी भी बोलता हूँ, दिल में आए तो सुर भी लगा देता हूँ, तो सारे स्टाइल जो है वो अपना लेता हूँ। तो कोई ये नहीं कह सकेगा कि मुझे समझ नहीं आई, द यंगस्टर विल अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग, द एडल्ट्स विल अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग। जब मैं आया तो देख रहा था कि ख्वातीन भी अंदर दाखिल हो रही थी, तो उनके लिए भी कुछ ना कुछ पैगाम जरूर छोड़ के जाऊँगा। तो सामीन हजरत मिलकर आपने कहना है सुभान अल्लाह। And imagine how many of your bad deeds are going to be erased. And imagine how many of your ranks are going to be raised. Mehfil mein aaye to mohabbat, aur waise bhi aaj ki ye mehfil jo hai ye Meraj un Nabi sallallahu alaihi wasallam ki mehfil hai. Taqreer ab shuru ho chuki hai. There are two occasions. Do mauke aise hain jab सुन्नी दिल खोल कर खुशी मनाते हैं, ओपन हार्टेडली एक्सप्रेस जॉय एंड हैप्पीनेस ऑन टू ओकेजन। दो मौके हैं। एक वो मौका है, द फर्स्ट ओकेजन इज व्हेन योर एंड माय बिलवड प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम केम फ्रॉम अल्लाह टू हिज उम्मत। पहला वो मौका जब अल्लाह के प्यारे नबी अपने रब से अपनी उम्मत की तरफ आए, जिसे मिलादुन नबी कहा जाता है, जिसे मिलादुन नबी कहा जाता है। When the beloved prophet of Allah came from Allah to his ummah, which is called मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। And the second occasion, दूसरा मौका वो है जब मेरे और आपके करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत से अपने रब के पास गए, जिसे मेराज उन नबी कहा जाता है। So the first occasion is when the beloved prophet of Allah subhanahu wa ta'ala came from Allah to his ummah, which is called Miladun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. And the second occasion is when the Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala went from his ummah to Allah subhanahu wa ta'ala, which is called Mirajun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Hum sunni aqa ka milad bhi manate hain, aqa ka miraj bhi manate hain. Subhanallah. We express joy and happiness on the milad of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and we express joy and happiness on the miraj of Rasulullah.
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका के आने पर भी खुशी मनाते हैं, आका के जाने पर भी खुशी मनाते हैं। We express joy and happiness when the Prophet of Allah came from Allah to his ummah, and we express joy and happiness when the Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala went from his ummah to Allah subhanahu wa ta'ala. Hum Meelad wale bhi hain, hum Meeraj wale bhi hain. अगर आपको मेरी बात पसंद आई है तो मोहब्बत से कह दें सुभान अल्लाह अल्लाह हू अकबर। वी एक्सप्रेस जॉय ऑन बोथ ओकेजंस, वेदर इट इज द मीलाद ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और द मिराज ऑफ योर माय बिलेवड प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वी एक्सप्रेस जॉय एंड हैप्पीनेस, हम हर दोनों मौकों पर खुशी मनाते हैं, खुशी का इजहार करते हैं और अपने रब का शुक्र अदा करते हैं। एंड वी हैव दिस अकीदा एंड बिलीव दैट व्हेनेवर वी डू द जिक्र ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वेदर इट इज द मीलाद ऑफ रसूलुल्लाह, वेदर इट इज द मिराज ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मीलाद हो या मेराज हो, हम जब भी अपने नबी का जिक्र करने के लिए जमा होते हैं वहां पर अल्लाह की खास रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। और मेरा तो ये अकीदा है, चाहे मीलाद हो या मेराज हो, मैं ये जिक्र करता हूँ। क्या नबी का जिक्र मुझे बाकमाल रखता है? नबी का जिक्र मुझे बाकमाल रखता है। द जिक्र ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कीप्स मी मिराकुलस, कीप्स मी मिराकुलस। नबी का जिक्र मुझे बाकमाल रखता है, मेरे ऐबों पे पर्दे भी डाल रखता है। नबी का जिक्र मुझे बाकमाल रखता है, मेरे ऐबों पे पर्दे भी डाल रखता है। इट कीप्स ए वेल, ए कर्टन ओवर माय डिफेक्ट्स। वी आर सिंपल पीपल, वी आर पीपल हु आर लॉस्ट इन द वर्ल्ड। हम गुनाहों में लदे हुए लोग हैं, जिंदगी के अक्सर लम्हात रब की नाफरमानी करते हुए गुजरते हैं, लेकिन फिर भी हम इज्जत के साथ जीते हैं, इज्जत के साथ बैठते हैं, इज्जत के साथ खड़े होते हैं, इज्जत के साथ मुआशरे में गुफ्तगू करते हैं। वी सिट विद रिस्पेक्ट, वी स्टैंड विद रिस्पेक्ट, वी टॉक विद रिस्पेक्ट, वी मूव विद रिस्पेक्ट, वी स्टिल हैव रिस्पेक्ट इन सोसाइटी। व्हाई? नबी का जिक्र मुझे बाकमाल रखता है, मेरे आयतों पे पर्दे भी डाल रखता है। हजार मौत से टकरा कर भी मैं जिंदा हूँ, कोई तो है जो मेरा ख्याल रखता है। After facing death so many times, after facing so many difficulties, I am still firm, I am still strong, I am still alive, I am still in one piece. Why? क्यों? कोई तो है जो मेरा ख्याल रखता है। There is someone who is taking care of me and you. Who is taking care of me and you? Rasulullah is taking care of me and you. नबी के सदके हम खा रहे हैं, नबी के सदके हम जी रहे हैं। अरे हमारे पास जो कुछ है वो नबी के सदके में है। बात कहीं और निकल जाएगी लेकिन अब बात ज़हन में आ गई है। अरे ये तो सारी जो दुनिया हमें नजर आती है, ये ज़मीन और आसमान हमें जो नजर आते हैं, ये सारी दुनिया चमकी मुस्तफा की चमक से, ये सारी दुनिया चमकी मुस्तफा की चमक से, ये ज़मीन चमकी मुस्तफा की चमक से, आसमान चमके मुस्तफा की चमक से। अर्थ इल्यूमिनेटेड through the illumination of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The earth illuminated through the illumination of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The skies illuminated through the illumination of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The angels illuminated through the illumination of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jannat illuminated through the illumination of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Are zameen chamki Mustafa ki chamak se, aasman chamke Mustafa ki chamak se, jannat chamki Mustafa ki chamak se, malaika chamke Mustafa ki chamak se, are anbiya chamke Mustafa ki chamak se. Zara keh de subhanallah, जरा जोर लगा कर कह दे सुभान अल्लाह, बल्कि नहीं अगर मजा आ रहा है तो कहें सुभान अल्लाह। जमीन चमकी मुस्तफा की चमक से, आसमान चमके मुस्तफा की चमक से, जन्नत चमकी मुस्तफा की चमक से, मलाइका चमके मुस्तफा की चमक से, अंबिया चमके मुस्तफा की चमक से।
لیکن سوا لاکھ انبیاء چمکے وجود سوا لاکھ انبیاء کے چمک میرے مصطفیٰ کی صحابہ چمکے وجود صحابہ کے چمک میرے مصطفیٰ کی تابعین چمکے وجود تابعین کے چمک میرے مصطفیٰ کی آئمہ چمکے وجود آئمہ کے چمک میرے مصطفیٰ کی محدثین چمکے وجود محدثین کے چمک میرے مصطفیٰ کی اولیاء چمکے وجود اولیاء کے چمک میرے مصطفیٰ کی The انبیاء illuminated, bodies of the انبیاء, illumination of Rasulullah. The Sahaba illuminated, bodies of the Sahaba, illumination of Rasulullah. The Tabi'in illuminated, the bodies of the Tabi'in, illumination of Rasulullah. All the Awliya illuminated, Ghaus-e-Azam illuminated. Body of Ghaus-e-Azam, illumination of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. خواجہ غریب نواز چمکے رجب کے مہینے کے اندر میرے خواجہ کا عرصہ ہوتا ہے میرے خواجہ چمکے وجود خواجہ کا چمک میرے مصطفیٰ کی پاک پتن کی دھرتی پہ بابا فرید چمکے وجود پاک پتن کے بابے کا چمک میرے مصطفیٰ کی لاہور کی دھرتی پہ داتا علی حجویری چمکے وجود داتا علی حجویری کا چمک میرے مصطفیٰ کی ارے مجدد پاک چمکے وجود مجدد پاک کا چمک میرے مصطفیٰ کی ارے بابا چورے والا چمکا چمک میرے مصطفیٰ کی ارے پیر سیال لجپال چمکے وجود پیر سیال لجپال کا چمک میرے مصطفیٰ کی ارے میرے مہرے علی چمکے وجود مہرے علی کا چمک میرے مصطفیٰ کی اعلیٰ حضرت کی روح ترپی اور اعلیٰ حضرت کی جب روح ترپی انہوں نے جب دیکھا کہ ساری دنیا مصطفیٰ کی چمک سے چمک رہی ہے The entire universe is illuminating through the illumination of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to ala hazrat ne kalam ko uthaya they lifted the pen and they wrote ya rasulullah chamak tujhse paate hain sab paane wale mera dil bhi chamka de chamka le چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے The entire world, not the world, the universe is illuminated through the illumination of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And today, if we are here today celebrating the Miraj of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, it is only because we are following the footsteps of Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, Fazal Bareilvi. Ya Rasulullah, chamak tujh se paate hain, sab paane wale, mera dil bhi chamka de, chamka. Aaj hum apne dilon ko chamkane ke liye, apne dilon ko roshan karne ke liye, apne dilon ko munawwar karne ke liye, aapka ki miraj ki mehfil mein shirkat kar rahe hain. Subhanallah, subhanallah. Yahi maqsad hai, koi aur maqsad nahi. We have no other intention, only to illuminate our hearts, only to illuminate ourselves, only to illuminate our hearts and the iman which is inside our hearts for that illumination, for that light, for that glow, for that shine. We are here today celebrating the Miraj of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aur mere aqa ka milad, mere aqa tashreef laate hain. When they come into this world, Allahu Akbar. Jab tashreef laate hain, to saj dhaj ki tashreef laate hain. سج دھج کی تشریف لاتے ہیں زمین و آسمان کو سجایا جاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی gives the command decorate the world the skies, the earth flags are hung what is happening angels are on the earth فرشتے زمین پر استقبال ہو رہا ہے اس کا استقبال ہو رہا ہے مدینے کی تاجدار کا استقبال ہو رہا ہے Welcome in the beloved Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. And when they enter into this world, umbilical cord is cut. Naaf kati hui hai. Naaf kati hui hai. The umbilical cord is cut. Aankhon mein surma laga hua hai. Subhanallah. Allahu Akbar. Baalon pe tel laga hua hai. Hair is oiled. Kangi hui hai. Hair is combed. Aap ghusl kiye hue hain. They are bats, pure, nice, clean, tidy, beautiful, fragrance, khubsurat, meaty, meaty, deeny, deeny, shubu aa rahi hai. Allahu Akbar,
میرے آقا تشریف نہ رہے ودھا مکھرا ودھا مکھرا ملین Allah, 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 All
علی صاحب تو میلاد ہو یا معراج ہو whether it is the میلاد or the معراج number one we express joy and happiness ہم خوشی مناتے ہیں میلاد ہو یا معراج ہو میلاد اور معراج the world got decorated دنیا کو سجایا گیا زمین کو سجایا گیا آسمانوں کو سجایا گیا and the world was told that the beloved of Allah subhanahu wa ta'ala is coming on the milad and the beloved of the prophet Allah subhanahu wa ta'ala is going on the milad subhanallah and this is the speciality of your and my beloved prophet sallallahu alayhi wa sallam every other prophet was spoken to some was spoken to in a dream some was spoken to on a mountain some was spoken to via Jibreel some saw Allah inside the dream some saw the nur of Allah subhanahu wa ta'ala whilst they were sleeping but no prophet of Allah subhanahu wa ta'ala no messenger of Allah saw the nur of Allah subhanahu wa ta'ala with the open eye Allahu Akbar Allahu Akbar har nabi ne ہر رسول نے ہر پیغمبر نے رب کا پیغام دیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ there is no one worthy of worship except اللہ سبحانہ و تعالی کوئی عبادت کے لائق نہیں الا اللہ صرف اللہ جھکنا ہے تو رب کے آگے جھکو عبادت کرنی ہے تو رب کی عبادت کرو if you want to worship worship one Allah if you want to bow bow to Allah if you want to prostrate prostrate to Allah every prophet of Allah every messenger of Allah gave the message la ilaha illallah but when they were asked have you seen Allah have you seen Allah have you seen your creator have you seen your lord kya tumne rab ko dekha hai kya aapne Allah ko dekha hai to har nabi ne yahi baat jawab diya humne apni khuli aankhon se apne rab ko nahi dekha seen our Lord with our open eyes kisi ne jawab diya khwab mein dekha kisi ne jawab diya kahi dur pe jhalwa dekha kisi ne jawab diya ki jibril ke zariye paigham aaya they all returned the answer by saying that we had a message from jibril we saw Allah in a dream we spoke to Allah in a dream and a revelation came to us we have spoken to Allah subhanahu wa ta'ala but we have not seen Allah with our open eyes lekin jab tere aur mere pyare nabi ki bari aati hai tere aur mere pyare رسول کی باری آتی ہے when your and my beloved prophet's turn comes when the beloved prophet of Allah subhanahu wa ta'ala's turn comes the people of the world ask the prophet of Allah have you seen Allah you are saying that la ilaha illallah you are saying la ilaha illallah but have you seen Allah subhanahu wa ta'ala have you seen Allah have you seen your creator kya rab ko dekha hai kya rab ke noor ko dekha hai kya rab ke jalwon mein dhub hue hain to mere aqa ne jawab diya rai ko rabbi fi ahsan surah are maine apne rab ko badi soni surat mein dekha subhanallah I have seen my lord the almighty allah subhanahu wa taala in a very beautiful form subhanallah rai ko rabbi fi ahsan surah allah I have seen my lord with my open eyes apni khuli aankhon se dekha hai musa alaihi salam ne koi tur par arz kiya tha اے رب ذل جلال مجھے تکنا چاہتا ہوں I want to see you رب ذل جلال نے جواب دیا لن ترانی موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا you cannot see me you don't have the ability to see me you don't have the power to see me اے موسیٰ تو مجھے نہیں تک سکتا تو میرے نور کو نہیں دیکھ سکتا تو میرے جلوہ میں گم نہیں ہو سکتا you don't have that power to look at my nur you don't have that power to get lost in my nur in my jalwa Musa alayhi salam said oh Allah have you created any eye which can see you subhanallah which can see you subhanallah have you created any eye which can see you ya Allah ke tune koi aisi aankh banayi hai jo tera deedar kar sake duniya mein tera jalwa dekh sake tera nur dekh sake tere nur mein gum ho sake اللہ رب العزت نے فرمایا وہ ایک آنکھ ہے وہ میرے محمد کی آنکھ سبحان اللہ آئے گا مائی بلوڈ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ تیری آنکھ دیکھے اور نہ چشمِ انبیاء دیکھے نہ تیری آنکھ دیکھے اور نہ چشمِ انبیاء دیکھے مجھے دیکھے تو اے موسیٰ نگاہِ مصطفیٰ دیکھے مجھے دیکھے تو اے موسیٰ
نگاہ مصطفیٰ دیکھے اللہ اکبر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جشن معراج النبی زندہ باد اہل سنت زندہ باد مولانا افضالی صاحب زندہ باد اللہ اکبر Now if we move fast, time is very short. The Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala starts the journey of Mi'raj from Masjid al-Haram. As soon as they leave Masjid al-Haram, they stop. Aap rukte, aap aankhon se aansu jari ho jaye. Tears start to drop from the eyes of your and my beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Aankhon se aansu jari hote. جبرائیل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو خوشی کا موقع ہے moment of happiness moment of joy you are being invited unto this guy آپ کو بلایا گیا آپ کو مہمان بنایا گیا آپ کی عرش و دعوت رب سے ملاقات یا رسول اللہ آپ کی آنکھوں میں آنسو you are crying اللہ کے نبی نے جواب دیا میں دیکھ رہا ہوں آج میرے لیے کتنا انتظام ہے so much preparation for me today so much preparation for me today جنت سے براق لایا گیا animal for traveling from the gardens of paradise میں سوچتا ہوں کہ آج میرے لیے اتنا انتظام ہے لیکن کل قیامت کے دن On the day of judgment, جب ہر کسی نے پل صراط پر سے گزرنا ہوگا when everyone is to cross over the bridge which is fixed over the fire of hell which is thinner than a hair, sharper than a sword, thinner than a hair and sharper than a sword and it is laid over the fire of hell and everyone is to cross اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں سوچ رہا ہوں کہ کل قیامت کے دن میری امت پل صراط پر سے کیسے گزرے How will they cross the pul sirat? So much arrangements for me today, but what is going to happen to my ummah? اس خوشی کے موقع پر بھی اللہ کے نبی اپنی امت کو نہیں بھولے ہمیں جب خوشی کا موقع ملتا ہے نا خوشی جب آتی ہے تو ہم تو سب کچھ بھول جاتے ہیں اپنے بہن بھائیوں کو سب کو بھول جاتے ہیں We forget everyone and everything when we get some sort of happiness اور پاؤں زمین پہ نہیں لگتے We don't lay our feet on the ground We start flying in the sky But look, the best moment of all moments The best of all moments which anyone could ever have The Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala is invited onto the sky and is going to meet and see Allah subhanahu wa ta'ala. But even in those moments, the Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala do not forget simple people like me and you. ہم جیسے گنہگاروں کو نہیں بھولتے ہم جیسے گنہگاروں کو یاد رکھتے ہیں کہ میری گنہگار امت کا کیا بنے گا پھر پیغام آتا ہے A message is conveyed. Oh beloved, don't worry. We have made arrangements for you today and you will have arrangements for your ummah on the day of judgment. قیامت کے دن آپ کی امت کے لیے بھی انتظام ہوگا جو رب کی طرف لوٹے گا جو رب کی طرف رخ کر لے گا جو دین کی طرف آ جائے گا جو توبہ اور استغفار کر لے گا قیامت کے دن اس کے لیے بھی سواریوں کا انتظام ہوگا سواریوں کا انتظام ہوگا There will be arrangements made and when the Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala went unto the sky I am going very fast because time is short when they went unto the sky they went to see Allah subhanahu wa ta'ala la maqam past sidratul muntaha the border of the universe went into la maqam went to see Allah subhanahu wa ta'ala the Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala So, the نور of Allah subhanahu wa ta'ala. رب کی جلو میں گم ہوئے رب کے نور میں گم ہوئے اس وقت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی گنہگار امت کو نہیں بھولے They did not forget their امت when they were meeting Allah subhanahu wa ta'ala. آج ہمیں جب کوئی پیغام دے نا کہ آپ کسی خاص بندے کو ملنے کے لیے جا رہے ہیں تو میرا بھی سلام عرض کرنا میرا بھی یہ پیغام دینا تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم بھول جاتے ہیں ہمیں یاد ہی نہیں رہتا جب ہم کسی بڑے کے پاس جاتے ہیں تو سب کچھ بھول جاتے ہیں بس اپنی باتیں یاد رہتی ہیں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے رب سے ملاقات کر رہے ہیں, اپنے رب کو دیکھ رہے ہیں, رب کے جلوہ میں گم ہیں, لیکن اس وقت بھی اپنی امت کو یاد رکھ رہے ہیں, اپنی امت کو نہیں بھولتے. They don't forget their umma. They don't forget people like me and you. اے پیارے کیا لے کر آئے ہو, what have you brought? اللہ کے نبی عرض کرتے, یا اللہ میں اپنے ایک ہاتھ میں اپنی امت کی ناقص اور کمزور نیکیاں لے کر آیا ہوں, small and weak good deeds of my ummah, اور اپنے دوسرے ہاتھ میں امت کے بھاری بھاری گناہ لے کر آیا ہوں, big huge sins which they have committed. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اے پیارے ہم تیری امت کی ناقص نیکیاں قبول کرتے ہیں, ان کے بڑے بڑے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. We will forgive them. We will accept their good deeds and we will forgive them. Allah Akbar. پھر اللہ رب العزت نے امت کے لیے تحفے دیے, gifts for the امت. اب جس طرح میں آنا چاہتا ہوں, جس وجہ سے میں جلدی جلدی چل رہا ہوں, تحفے دیے gifts, اور ان تحفوں میں سے ایک تحفہ نماز کا تحفہ, the gift of salah, the gift of prayer. اے پیارے یاد کی امت کے لیے 50 نمازوں کا تحفہ, a gift of 50 prayers for your ummah. Allah ke nabi tohfa lekar jab wapas tashreef laate hain to raaste mein Musa alaihi salam se mulaqat hoti hai. You have heard this many times. Musa alaihi salam meets the beloved prophet of Allah. Musa alaihi salam poochte hain, what has Allah given for your ummah? The prophet of Allah replies, 50 prayers, 50 namazon ka tohfa mila hai. Allah ke nabi Musa alaihi salam ne arz ki, ae pyare rasool, آپ کی امت 50 نمازیں کیسے پڑھے گی؟ How will your امت offer 50 prayers? How will you offer 50 prayers? Go back and get them reduced. اللہ کے نبی واپس تشریف لے جاتے ہیں, رب کے دربار میں عرضی پیش کرتے ہیں, یا اللہ میری امت 50 نمازیں نہیں پڑھ سکتی, they cannot offer 50 prayers. نمازوں کو کم کیا جائے, نمازیں کم کی جاتی ہیں, واپس تشریف لاتے ہیں, واپس تشریف لاتے ہیں, they come back, meet موسیٰ علیہ السلام again, what has happened? They are being reduced to 45. They cannot read 45. Go back 9 times. Your of my beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam went to see Allah subhanahu wa ta'ala and then reduced the prayers 5 by 5 by 5. 5 prayers were left. 5 prayers were left. 5 prayers were left. And when 5 prayers were left, the Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala said, oh Musa, I don't want to go back. 5 prayers are left. That's it, 5 prayers. Lekin peyam kya diya? کہ نمازیں 50 تھیں, رہ گئی 5, لیکن جو 5 نمازیں ادا کرے گا اللہ رب العزت اسے 50 نمازوں کا ثواب عطا کرے گا. 50 پریز, ریوارڈ آف 50 پریز. پر ایک منٹ کے لیے یہ بھی سوچے, ایک منٹ کے لیے یہ بھی سوچے, اگر 50 ہی فرض ہوتی تو ہم کیسے پڑھتے؟ ہم سے تو 5 نہیں پڑھی جاتی. We don't even have for 5 days prayers. اور جب کسی کو کہو کہ نماز پڑھو, یا difficulties, college, school, university, work, business, we try, koshish karte hain, we try to read namaz, we try to offer our salah, we try to offer our prayer. Sameen hazrat, yaad rakhein, mere aqa alaihi salatu wassalam ne jab mehraj ka zikr farmaya to sahaba ne arz ki, ya rasulullah, agar hum mehraj karna chahein, if we want to do mehraj, what should we do? The beloved prophet of Allah subhanahu wa ta'ala said, your mehraj is in the salah. Subhanallah. تمہاری جو معراج ہے وہ نماز میں ہے. اور ایک لمحے کے لیے, اب مجھے کچھ اشارہ مل رہا ہے کہ وقت ختم ہو گیا ہے, لیکن یہ بات سن لیں, معراج, لفظ معراج پہ اگر ہم غور کریں, دی معراج, اس میں کئی چیزیں چھپی ہیں. There are many hidden treasures in this. معراج, رفعت, بلندی, عروج. معراج میں ہی رب کی رضا, معراج میں ہی رب کا قرب, معراج میں ہی سکون, معراج میں ہی سکون, معراج میں ہی امن. In the word معراج we see elevation, in the word معراج we see uplifting, in the word معراج we see the nearness of Allah, in the word معراج we see the pleasure of Allah, in the word معراج we see the رضا of Allah, and in the word معراج we see comfort and سکون and satisfaction. تو پتا چلا معراج میں بلندی ہے, معراج میں عروج ہے, معراج میں رب کی رضا ہے, معراج میں رب کا قرب ہے, معراج میں رب کی زیارت ہے, معراج میں رب سے کلام ہے, معراج میں سکون ہے.
تو میرے آقا نے فرمایا اگر تم معراج کرنا چاہتے ہو مطلب اگر تم رب کا قرب حاصل کرنا چاہتے ہو اگر تم رب کی رضا حاصل کرنا چاہتے ہو اگر تم رب سے باتیں کرنا چاہتے ہو اگر تم رب کو تکنا چاہتے ہو اور اگر تم سکون چاہتے ہو تو نماز قائم کرو نہیں تمہاری معراج comfort, satisfaction, if you want elevation, if you want to be uplifted, if you want to get close to Allah, if you want to see Allah, if you want to talk to Allah, if you want to attain the pleasure of Allah, then offer your salah because your mi'raj is inside the salah. Aaj hum in cheezon se mehroom kyun hain ki humne namaz se doori ikhtiyar ki. We are far from salah. We are far from lowering our heads in the court of Allah subhanahu wa ta'ala. آج ہم نماز سے دور سجدوں سے دور قرآن کی تلاوت سے دور اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم بے سکونی کا شکار ہیں آج ہم ٹینشنوں کا شکار ہیں آج ہماری زندگیوں میں سکون نہیں امن نہیں شانتی نہیں مال ہے دولت ہے پیسہ ہے سب کچھ ہے لیکن سکون نہیں اللہ وی ہیو ایوری تھنگ وائی کیونکہ ہم نے رب کی عبادت سے دوری اختیار کی ہے دوری اختیار کی ہے اور یاد رکھیں ہم جب کسی کے گھر مہمان بن کے جاتے ہیں when you go as a guest to someone's house تو ہماری بڑی عزت کی جاتی ہے بڑا احترام کیا جاتا ہے طرح طرح کے کھانوں کا اہتمام کیا جاتا ہے different dishes are prepared for you you are given a VIP treatment دوسری بار پھر جاتے ہیں پھر عزت کی جاتی ہے پھر جاتے ہیں پھر عزت کی جاتی ہے لیکن جب بار بار ہم کسی کے گھر آنا جانا شروع کر دیتے ہیں تو عزت میں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے ہے کہ نہیں when we go to someone's house again and again one of when you go respect is given but when you continuously go to someone's house again and again and again respect decreases you become frank you become open تکلفات ختم ہو جاتے ہیں بدبد تکلفی ہو جاتی ہے اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے دروازے میں پہنچتے ہیں تو کہتے ہیں پانی پی کے جاتے ہیں چائے پی کے جاتے ہیں یہ ایک دنیا کا مزاج ہے کہ جب بار بار ہم کسی کے گھر آنا جانا شروع کر دیتے ہیں تو عزت میں کمی آ جاتی ہے غائب سے آواز آتی ہے دنیا والوں یہ تمہارے دنیا والوں کا مزاج ہے کہ جب تم بار بار کسی کے گھر آنا جانا شروع کر دیتے ہو تو عزت میں کمی آ جاتی ہے لیکن سنو جتنا زیادہ تم رب کے گھر میں آ کر رب کے مہمان بنو گے اتنا زیادہ تمہاری عزت میں اضافہ ہوتا جائے گا It is your style and the world, the people of the world. But when you go to someone's house again and again, your respect decreases. But the more you come into the house of Allah subhanahu wa ta'ala, and the more you become the guest of Allah subhanahu wa ta'ala, the more you are given respect. The more you are elevated. Jitna zyada Rab ke darbar mein jhukoge, utna zyada Allah izzatein ata farmayega. Bulandiyan ata farmayega. To sameen hazrat, نماز کی طرف آئیں رب کی عبادت کی طرف آئیں ذکر و فکر کی طرف آئیں یہی معراج کا پیغام اور آخر میں یہ بات بھی سن لیں ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا اے عائشہ جو مانگنا ہے مانگ لو سبحان اللہ یہ بات سن لیں جو مانگنا ہے مانگ لو whatever you want to ask اب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کہ آج موقع ہے جو مانگنا ہے مانگ لوں تو حضرت عائشہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اجازت دیں تو میں جا کر اپنے والد سے مشورہ کروں Can I go and speak to my father حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ Can I go and speak to my father seek advice from my father اللہ کے نبی نے فرمایا جاؤ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ابو کے پاس جاتی ہیں گوز ٹو دیئر فادر ابو جان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج فرمایا جو مانگنا ہے مانگ لو وٹ ایور یو وانٹ ٹو آسک فور آسک آپ بتائیں میں کیا مانگوں وٹ شل آئی آسک فور میں کیا مانگوں مانگوں کیا وٹ شل آئی آسک فور تو سامعین حضرات حضرت ابو بکر نے جواب دیا بیٹی جا کر یہ مانگو اور یہ پوچھو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
Meraj ki raat, on the night of Meraj, jab aap Rab ke paas gaye, when you went to Allah subhanahu wa ta'ala, Rab ki aur aap ki baatein hui, Raaz aur Niyaz ki baatein hui, you had a discussion, you had a conversation, secret talks, from amongst those secrets of yours, that was one secret. Woh jo Raaz aur Niyaz ki jo baatein thi, Meraj ki raat, jo Raaz aur Niyaz ki jo baatein thi, उन बातों में से एक बात बता दे, एक बात बता दे, हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा वापस अल्लाह के नबी के पास हाजिर होती है, अल्लाह के नबी से अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मशवरा हो गया है, बोलो, मांगो, पूछो, हजरत आयशा अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह, वो मेराज की रात जब आपने अपने रब से मुलाकात की, रब से राग और नियाज की बातें हुई, you spoke to Allah, you met Allah subhanahu wa ta'ala, you had discussions and conversations, which are secret, from amongst those secrets, that is one secret, उन राजों में से कोई एक राज बता दे, कोई एक बात बता दे, Allah के नबी sallallahu alayhi wa sallam मुस्कराए, they smiled, Allah के नबी मुस्कराए, Allahu Akbar, Allah के नबी ने मुस्करा कर फरमाया, मेराज की रात जब मैंने अपने रब से मुलाकात की और मेरे और रब के दरमियान जो बातें हुई उनमें से एक बात ये थी कि अल्लाह ताला ने मुझसे फरमाया कि ए मेरे प्यारे रसूल और माय बिलव्ड प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी उम्मत में से जो कोई किसी का टूटा हुआ दिल जोड़ेगा मैं रब कयामत के दिन उसे बगैर हिसाब के जन्नत अता करूंगा From amongst your ummah, whoever fix the heart of a broken, whoever fixes a broken heart, meaning someone who is broken, who is heartbroken, he helps them, supports them, tries to give them support and fixes their heart for them. Allah subhanahu wa ta'ala said that I will grant that person paradise without accountability. हिसाबों किताब के बगैर जन्नत अता करूंगा जो किसी का टूटा हुआ दिल जोड़ेगा मतलब जो किसी की मदद करेगा किसी की हेल्प करेगा किसी टूटे हुए को सहारा देगा जो किसी टूटे हुए दिल को जोड़ेगा रब्बे जिल जलाल क़यामत के दिन बगैर हिसाब के उसे जन्नत अता फरमाएगा हजरत आयशा वापस गई अब्बू के पास अब्बू जान अल्लाह के नबी ने यह फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया जो उम्मत में से किसी का टूटा हुआ दिल जोड़ेगा अल्लाह उसे जन्नत में बगैर हिसाब के दाखिल फरमाएगा विदाउट अकाउंटेबिलिटी इन द गार्डन्स ऑफ पैराडाइज हजरत अबू बकर की आंखों में आंसू जारी हो गए दे स्टार्टेड टू क्राई स्टार्टेड टू शेड टीयर्स उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अनहा ने अर्ज की अब्बू जान ये तो खुशी की खबर है दिस इज गुड न्यूज Such a small deed, इतना छोटा सा अमल, किसी का टूटा हुआ दिल जोड़ना, helping someone, supporting someone, fixing someone's heart, being there for them, अल्लाह उसके बगैर हिसाब के जन्नत अता करेगा, paradise without accountability. अबू आप रो रहे हैं, तो हजरत अबू बकर ने जवाब दिया, बेटी, रो इसलिए रहा हूँ कि जो किसी का टूटा हुआ दिल जोड़ेगा, अल्लाह उसे बगैर हिसाब के जन्नत अता फरमाएगा विदाउट अकाउंटेबिलिटी विल बी ग्रांटेड पैराडाइज लेकिन इसके बरअक्स ऑन द अपोजिट साइड जो किसी का दिल तोड़ेगा उसको उसका क्या बनेगा उसकी सजा का आलम क्या होगा व्हाट विल बी द पनिशमेंट फॉर दैट पर्सन हु ब्रेक्स समवनस हार्ट हु क्रिएट्स डिस्प्यूट हु हर्ट समवन हु हार्म समवन सामीन हजरात मेराज की रात में हमें कई सबक मिलते हैं एक सबक किसी का दिल न तोड़ो दिल जोड़ने वाले बनो बिकम टू अमंग दोज़ हू फिक्स हार्ट्स जो दिल जोड़ते हैं तोड़ते नहीं है जोड़ते हैं जब जोड़ने वाले बनोगे तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन बगैर हिसाब के जन्नत अता फरमाएगा विल गिव यू पैराडाइज विदाउट अकाउंटेबिलिटी और नमाज अल्लाह का तोहफा है Prayer is the gift of Allah subhanahu wa ta'ala. Youngsters, lower your heads in the court of Allah subhanahu wa ta'ala. Arey, sukoon agar talash karna hai, kamyabi talash karni hai. If you want peace, comfort and satisfaction, lower your heads in the court of Allah subhanahu wa ta'ala. You will attain success, you will attain peace,
You will attain comfort. You will attain blessings from Allah subhanahu wa ta'ala. Jawani masti ka naam nahi. Jawani ayyashi ka naam nahi. Jawani fahashi ka naam nahi. This youth age which we have, this strength which we have, it is not for us to spend on the streets. It's not for us to spend in cinemas. It's not for us to spend in clubs and casinos. It's not for us to spend in the parks and on the corners of the street. This youth age which we have, this strength which we have today, it is for us to remember Allah subhanahu wa ta'ala. It is for us to worship Allah subhanahu wa ta'ala. It is for us to recite the Quran and the root of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ये जवानी मस्ती के लिए नहीं, अय्याशी के लिए नहीं, फहाशी के लिए नहीं, क्लबों और कसीनों के लिए नहीं, ये जवानी जो अल्लाह ने हमें अता की है, ये रब की इबादत के लिए है, मुस्तफा के जिक्र के लिए। अपनी जवानी को जाया न करो। Don't waste your youth age on the streets, in the gardens, in the parks, in clubs and casinos and cinemas. Now spend your youth age in the remembrance of Allah Subhanahu wa Taala. और ख्वातीन के नाम भी यही पैगाम नमाज की तरफ आए क्या मेराज की रात मेरे आका अलैहिस्सलाम जब मेराज पे गए जन्नत की सैर फरमाई जहन्नम का जब मुआयना फरमाया तो आपने कई लोगों को देखा कई मुख्तलिफ तबके देखे डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ पीपल दे वर बीइंग पनिश्ड उनको सजाएं दी जा रही थी उनमें से एक तबका ख्वातीन का था जिन्हें बालों से उल्टा लटकाया जा रहा था दे वर हैंड अपसाइड डाउन एंड दे वर बीइंग पुल्ड फ्रॉम द हेयर एंड दे वर बीइंग थ्रोन इनटू द फायर ऑफ हेल बालों से लटकाया हुआ है जहन्नम की आग में बार बार फेंका जा रहा है और ये सजा उनको मुसलसल दी जा रही है अल्लाह के नबी ने पूछा जिब्राइल ये औरतें कौन हैं Who are these women? Who are being punished like this? अल्लाह के नबी को जवाब मिला या रसूल अल्लाह ये आपकी उम्मत की वो औरतें हैं जो बगैर पर्दे से बाहर निकला करती थी The ones who used to take off their veils and go out जो पर्दे का ख्याल नहीं रखती थी सामीन हजरा Modernism isn't taking off your scarves. Modernism isn't taking off your full clothes and wearing half clothes. This is not modernism, and this is not equal rights, and this is not rights. अरे इस्लाम ने औरत को मकाम दिया है, इस्लाम ने औरत को मर्तबा दिया है. Islam is the religion which gave a status to women. When the Prophet of Allah came in this world, women were burnt alive. बीवियों को जिंदा जलाया जाता, बच्चियों को जिंदा दफन किया जाता. Daughters were buried alive. माँ की कोई इज्जत न थी अल्लाह के नबी तशरीफ लाए तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बीवी का एक मकाम है बीवी का एक मर्तबा है उसका घर में हिस्सा है she has a right, she has a say inside the house. बेटी ए अ डॉटर इज ए ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह सुभान व तआला इज ए निमत अल्लाह सुभान व तआला और माँ माँ तो वो है जिसके कदमों के नीचे अल्लाह ने जन्नत रखी paradise beneath the feet of your mother तो मकाम औरत को इस्लाम ने दिया है मेरे मुस्तफा ने दिया है तो बेपर्दगी इख्तियार करने से और इस तरह के मामलात से मॉडर्निज्म और जिद्दत नहीं आती दीन पर चलने से इंसान को कामयाबी भी मिलती है और इज्जत भी मिलती है यू आर गिवन रिस्पेक्ट एंड डिग्निटी एंड ऑनर थ्रू इस्लाम व्हाई आर यू टेकिंग अवे योर डिग्निटी एंड रिस्पेक्ट अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए सुभान अल्लाजी असरा बिअब्दिही ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير अरे जब भी कोई सफर होता है whenever a journey takes place there are many questions who was taken who to where why किसको ले जाया गया कौन ले जाने वाला था कहां ले जाया गया कहां से ले जाया गया क्यों ले जाया गया इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह ताला ने सारे सवालों के जवाब दिए all the questions answered by Allah subhanahu wa ta'ala before anyone can ask subhanallazi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina Allah subhanahu wa ta'ala took his bandai khas the beloved Muhammad sallallahu alayhi wa sallam from masjid al-haram to masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina that masjid al-aqsa which is surrounded with the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala with the signs of Allah subhanahu wa ta'ala and why were they taken so that they can be shown the signs of Allah subhanahu wa ta'ala but time was very limited and I brushed myself I hope you have taken back something today on another occasion you will talk in detail waqt ki kami ki wajah se
تیز رفتاری میں چلنا پڑا اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ تک کچھ نہ کچھ پیغام پہنچا ہوگا کچھ نہ کچھ باتیں سمجھ آئی ہوں گی اور رب نے چاہا تو زندگی کے اندر پھر کسی موقع پر آپ سے ملاقات کریں گے اور دین کی باتیں کریں گے اللہ تعالی ہم سب کو اس معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر سے جو ہمیں سبق ملتے ہیں جو پیغامات ملتے ہیں جو میسیجز ملتے ہیں ان کو اللہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اللہ انیبل اور اٹھیں باقی معراج تو ہم سنتے ہیں ہر وقت سنتے ہیں ہر سال سنتے ہیں لیکن جو میسیج ہے اسے ایکسٹریکٹ کر کر ایکسٹریکٹنگ دی میسیج from the event of Meraj and acting upon it and implementing it in our lives is the important part which we miss out on. But today, make that promise with yourself. You will start to offer your salah. You will turn towards Allah subhanahu wa ta'ala. You will become from amongst those who fix people, who join people, not from amongst those who break people. آخر میں ایک بار دے میں حضرت قبلہ علامہ مفتی سعید احمد مجددی صاحب کا اور حضرت قبلہ علامہ فرید عثمانی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے یہاں آ کر آپ کے سامنے چند عرض کرنے کا موقع فراہم فرمایا. اگر میرے بات میں قوم میں پیر میں کوئی غلطی ہوئی میں اللہ تعالیٰ سے بھی معافی مانگتا ہوں آپ سے بھی. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی کرم کی بارش فرمائے. بہت خوبصورت ایمان تازہ کر دیا ماشاءاللہ. جو ہم سوچ رہے تھے اس سے بھی زیادہ پڑھ کے حسنوں کی خوبصورتی کے ساتھ. اور میں خود فلی آپ سے یہ بات شیئر کر رہا ہوں کہ خوش بورن علماء جو ہیں ان میں کم ہی ایسے ہیں کہ جو پورا گھٹا جو ہے وہ بول لیتے ہیں. ماشاء اللہ حضرت نے پورا گھٹا گفتگو فرمائی ہے, تقریباً پورا گھٹا گفتگو فرمائی ہے اور بڑی خوبصورتی اور بڑے جوش کے ساتھ ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ ان کی جوانی کو سلامت رکھے, ان کی جو دو کوش توانی اور جو دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں اور جو سلسلہ انہوں نے جاری ساری کیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ اس میں دن دوگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے, حضر بد سے محفوظ فرمائے اور ان کے راستے کو کشادہ فرمائے تاکہ یہ دین کا زیادہ سے زیادہ کام کر سکے. اب چند آیتیں ہیں تلاوت کلام پاک کر دیں, اس کے بعد حضرت دعا فرما دیں تو اذان تو پھر اس کے بعد ان شاء اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد وایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه, هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون, أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله.
مولانا محمد بعدد كل ذرات نياتا ألف ألف مرات وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا یا رب العالمین یا رحم الراحمین آج کی اس عظیم الشان تقریب بسلسلہ جشن معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم از اول تا آخر جس قدر بھی کلمات خیر ادا کیے گئے تلاوتیں ہوئیں نعتیں ہوئیں اور عظیم الشان بیان ہوا اور حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے حضور نذرانہ عقیدت کے لیے قاری صاحب نے ختم پاک پڑھا اور دیگر جس قدر بھی انتظامیہ نے تمام حاضرین کے لیے حاضرات کے لیے لنگر پاک کا اہتمام کیا ہے سارے عمل کو از اول تا آخر معراج والے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے یا اللہ تیری بارگاہ عزت بنا میں پیش کرتے ہیں قبول فرما اپنے شان کے لائق اجر عطا فرما اور اس اجر کو اجر عظیم فرما کر صاحب خلق عظیم حضور خاتم النبیین والمرسلین صلی اللہ علیہ وسلم غلامانہ ہدیہ پیش کرتے ہیں اس مسجد کے امام و خطیب اور اس مسجد کے انتظامیہ اور تمام نمازی مرد و خواتین حاضرین و حاضرات کی طرف سے اللہ پاک قبول فرما اپنے شان کے لائق آقا کریم علیہ السلام کے توسل سے اس کے اجر و ثواب میں اضافہ فرما کر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت و اعلان نبوت سے پہلے جتنے سچے سچے انبیاء و مرسلین علیہ السلام اس دنیا میں یا اللہ تیرے حکم سے آئے ان سب کی بارگاہوں میں اور ان کے توسل سے آقا کریم علیہ السلام کے تمام آبا و اجداد بالخصوص آپ کے والدین پاک آپ کے وہ عمین پاک جو آپ پر ایمان لائے اور عز و اقارب جو آپ پر ایمان لائے بالخصوص آپ کی ازواج پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفائے پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب اصحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ارواح کو اور شہداء اسلام کی اور غازیان اسلام کی ارواح کو ہدیہ کرتے ہیں قبول فرما تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین علماء دین اولیاء امت صلحاء ملت جمیع مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات کی ارواح کو خاص الخاص اللہ کریم اس اجتماع میں موجود ہم سب حاضرین کے اعز و اقارب رشتہ داروں اور جتنے اہل ایمان اور اس مسجد کے ساتھ منسلک خدمت گزار مرد و خواتین جو اس دنیا سے تشریف لے گئے اللہ پاک سب کے حق میں اس کلام کو قبول فرما ماشاءاللہ 200,000 مرتبہ درود پاک حاجی صاحب نے پیش کیا ایک ختم پاک اس کا اجر و ثواب بھی اللہ کریم اپنی بارگاہ میں قبول فرما قاری صاحب قبلہ کے والد محترم کے حضور اور ان کے مرشد گرامی کے حضور ہدیہ کرتے ہیں قبول فرما اللہ پاک جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات کے حق میں قبول فرما اے اللہ آقا کریم علیہ السلام کے ذکر پاک کے توسل سے بیماروں کو شفا عطا فرما اے اللہ جتنے مسلمان مرد و خواتین گھروں میں ہاسپٹلز میں ہیں اللہ پاک سب کو روحانی جسمانی امراض سے نجات عطا فرما اے میرے مالک کریم تیرے اس گھر کے تمام خدمت گزار نمازی یہاں پڑھنے والے بچے بچیاں اللہ کریم سب کو اور ان کے اساتذہ کو اللہ کریم اپنے حضور بلندی درجات نصیب اے میرے مالک کریم یہاں علم و عمل کی جو شمع روشن ہے اس کو تا دیر اللہ کریم فروزہ رکھ اور اس کی روشنی سے اس پورے عالم کو منور فرما اللہ کریم حضرت علامہ صاحبزادہ صاحب نے جس خوبصورتی کے ساتھ آقا کریم علیہ السلام کی شان بیان فرمائی اور بڑے خوبصورتی کے ساتھ اس پیغام کو مرد و خواتین تک پہنچایا ان کے علم و فضل میں صحت میں برکت فرما آمین آمین
اللہ پاک اس اجتماع میں جتنے حاضرین بزرگ نوجوان بچے بیٹیاں بہنیں تشریف لائیں اللہ پاک سب کی جملہ حاجات کو اپنے حضور ذکر معراج کے توسل سے قبول فرما اور اللہ کریم حضور کے ہر غلام کو اپنی بارگاہ میں عزت عطا فرما. عزت مصطفیٰ کریم کا صدقہ, معراج مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ, آج ظلم و ستم میں پسی ہوئی امت مصطفیٰ کریم کو اللہ کریم ایک دفعہ پھر عزت و عظمت کی جولانیاں نصیب فرما. اور اللہ کریم جہاں جہاں بھی مسلمان ظلم و ستم کا شکار ہیں, بالخصوص افغانستان میں جن حفاظ کو شہید کیا گیا اجتماعی, اللہ پاک سب کے درجات بلند فرما اور ان کی قربانیوں کو قبول فرما کر ان کے معصوم اور بے ضرر خون کی اور عظیم شہادتوں کے صدقے حضور کی امت کو عزت عطا فرما اور ظالموں کو ان کے ظلم سمیت ان کی طاقتوں سمیت نیست و نابود فرما. اے اللہ اپنے اس گھر کو ہمیشہ شاد آباد فرما, اس کو آباد رکھنے والوں کے دلوں کو ان کے گھروں کو اپنی رحمت سے آباد و شاد. اے اللہ قبلہ قاری صاحب اور ان کے تمام محبت کرنے والے اور اس کی انتظامیہ اور پوری کمیونٹی کو تو نے جو آپس میں یونٹی نصیب فرمائی, قاری صاحب نے جو فیصلے کیے اللہ پاک اس کو اپنے حضور قبول فرما اور اپنے اس گھر کو ہمیشہ شاد آباد فرما. اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلي على جميع الانبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين.